अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है सादिया और आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरीज विद सादिया। आज मैं आपके लिए एक और दिलचस्प केस लेके आई हूँ जो कि है मलक अहमद यार खान साहब की डायरी से। उम्मीद करती हूँ कि मलक अहमद यार खान साहब की ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही होगी। आपके लाइक कमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह अपनी हौसला अफजाई जारी रखिए और जो मेरे चैनल पर नए हैं काइंडली चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना हरगिज़ मत भूलिएगा। आइए आगाज़ करते हैं। फौजी जवान 10 रोज़ की छुट्टी आया और मारा गया। आधी रात के लगभग उसके गांव का नंबरदार थाने में रिपोर्ट देने आया। उसके साथ 2 आदमी थे, एक चौकीदार था और दूसरा उसी गांव का एक आदमी जिसने लाश देखी थी। उनकी रिपोर्ट के मुताबिक ये आदमी कहीं से गांव की तरफ आ रहा था। चांदनी में उसे 2 खेतों के दरमियान मीड़ पर एक आदमी पड़ा नजर आया। उसने घोड़ी से उतरकर देखा, ये आदमी मरा हुआ था। उसने उसे पहचान लिया, ये उसी के गांव का एक जवान आदमी था। उसने नंबरदार को जगाकर बताया। नंबरदार और चौकीदार लाश देखने गए और लाश देखने वाले को साथ लेकर थाने आ गए। मैं अपनी कई कहानियों में बता चुका हूँ कि उन दिनों और उन इलाकों में कत्ल की वारदातें बहुत ही कम हुआ करती थी। ये हाल नहीं था जो पाकिस्तान में है। दिन दहाड़े कत्ल हुए हैं, पूरे पूरे कुनबे कत्ल हो जाते हैं, उनमें सियासी कत्ल भी शामिल हैं। थाने में कत्ल की वारदातों की तफ्तीशों के अंबार लगे रहते हैं और कारगुजारी वैसी होती है जैसे क्लर्क सरकारी दफ्तरों में काम करते हैं। अंग्रेजों के दौरे हुकूमत में कत्ल और डकैती को इस कदर संगीन वारदातें समझा जाता था कि पुलिस की मशीनरी तूफान की तरह हरकत में आ जाती थी। डीएसपी और एसपी अंग्रेज होते थे जो थानेदारों पर आसेब की तरह सवार रहते थे। बगैर इतला मौका वारदात पर पहुंच जाते थे। तफ्तीश की रोजमर्रा डायरी एसएचओ हेडक्वार्टर को भेजते थे, जो बालाई अफसर गौर से पढ़ते और तफ्तीश की निगरानी करते थे। मेरे थाने के एक गांव का नंबरदार आधी रात के वक्त कत्ल की रिपोर्ट लाया तो मुझे ये सोचने तक की जरूरत न हुई कि कुछ देर और सो लूं और नंबरदार वगैरह को इंतजार में बिठाए रखूं। मरने वाला तो मर ही चुका था, मगर मैं उसी वक्त तैयार हुआ, घोड़ा तैयार कराया, एएसआई हेड कांस्टेबल और 4 कांस्टेबलों को साथ चलने के लिए तैयार किया और दफ्तर में एफआईआर लिखने के लिए बैठ गया। इसके लिए ज़रूरी मालूमात ली और मैं अपने अमले के साथ चल पड़ा। फासला 2 मील से कुछ कम ही था। रास्ते में नंबरदार, चौकीदार और लाश देखने वाले आदमी से अपनी तफ्तीश के लिए मालूमात लेता गया। उनके मुताबिक मकतूल के मुतालिक पता चला है कि 1 साल गुजरा फौज में भर्ती हुआ था। ट्रेनिंग खत्म करके 10 रोज़ की छुट्टी आया था। ये छुट्टी हर रंग रूट को ट्रेनिंग के बाद मिला करती थी। उम्र 21-22 साल थी। उस वक़्त दूसरी जंग अजीम तीसरे साल में दाखिल हो चुकी थी। हिंदुस्तान खतरे में था। जापानी फौजें बर्मा पर काबिज हो चुकी थी। हिंदुस्तान में फौजी भर्ती का ये आलम था कि जो जवान चलने के काबिल होता उसे भर्ती कर लिया जाता था। अंग्रेज़ों ने भर्ती के लिए इतनी कशिश पैदा कर दी थी कि लड़के घरों से भाग भाग कर भर्ती हो जाते थे। मकतूल खाते पीते जमींदार का बेटा था जिसके लिए फौजी नौकरी में कोई माली कशिश नहीं थी। बाप की एराजी बहुत थी लेकिन वो भर्ती होकर चला गया और अब सिपाही बनकर ट्रेनिंग के बाद की छुट्टी लेकर आया था। उसकी शादी भर्ती होने से 6 महीने पहले हो गई थी। उसकी माँ कभी की मर चुकी थी। बाप की एराजी बहुत थी लेकिन वो भर्ती होकर चला गया और अब सिपाही बनकर ट्रेनिंग के बाद की छुट्टी लेकर आया था। उसकी शादी भर्ती होने से 6 महीने पहले हो गई थी। उसकी माँ कभी की मर चुकी थी। उसके भर्ती होने से तकरीबन 1.5 साल पहले उसके बाप ने दूसरी शादी कर ली थी। ये दूसरी बीवी 18-19 साल उम्र की नौजवान लड़की थी। मकतूल के बाप की उम्र 50-60 साल के दरमियान थी। मकतूल का कोई और भाई नहीं था। 2 बहनें थीं। एक की उम्र 6-7 साल और दूसरी की 10-11 साल थी। सौतेली माँ का नाम सुनकर मेरा दिमाग रोशन हो गया। सौतेली माँ का एक पहलू तो ये होता है कि वो अपने खामिंद की पहली बीवी की औलाद के साथ अच्छा सलूक नहीं करती। उसका दूसरा पहलू भी है जो हादसों का बायस बनता है। ये एक तिकोन है जिसके 3 ज़ाविये होते हैं, एक बूढ़ा आदमी, दूसरे उसकी नौजवान दूसरी बीवी और तीसरे घर में एक जवान बेटा। ये तिकोन मुकम्मल हो जाए तो उसके अंदर कत्ल की वारदात हो सकती है और अक्सर हो जाती है। शहरियों का रवैया कुछ और होता है। देहाती चूँकि इंतहा पसंद होते हैं इसलिए नौबत कत्ल तक पहुंच जाती है। इस वारदात में भी अगर ये कत्ल की ही वारदात थी, मुझे ऐसा ही शक हुआ। इस पहलू का भी एक पहलू था। मैंने सोचा कि हो सकता है मकतूल का अपनी नौजवान सौतेली माँ के साथ दर पर्दा दोस्ताना पैदा हुआ हो, बल्कि मकतूल ने दोस्ताना पैदा करने की कोशिश की होगी। सौतेली माँ ने मकतूल के बाप को बता दिया होगा और बाप ने बेटे को कत्ल करा दिया होगा। ये भी मुमकिन था कि बाप ने अपनी दूसरी बीवी को अपने जवान बेटे में काबिल एतराज़ दिलचस्पी लेते देख लिया हो
اور اس نے بیٹے کو خفیہ طریقے سے قتل کرا دیا ہو۔ یہ میری کیا سرائیاں تھیں۔ البتہ اس حد تک میرے ذہن نے قبول کر لیا کہ قاتل مقتول کے گھر میں ہے۔ اس گھر میں ایک لڑکی اور بھی تھی۔ یہ مقتول کی بیوی تھی، جو مقتول کی سوتیلی ماں کی ہم عمر تھی۔ وہ بھی اس واردات میں ملوث ہو سکتی تھی۔ میں نے نمبردار سے دونوں لڑکیوں کے متعلق پوچھا کہ کیسی ہیں۔ اس نے بتایا کہ مقتول کی سوتیلی ماں شریف لڑکی ہے، اس میں لڑکیوں والی شوخی بھی نہیں۔ مقتول کی بیوی تیز ترار اور شوخ ہے، اس لحاظ سے سارے گاؤں کی لڑکیاں عورتیں اسے پسند کرتی ہیں۔ ان کے گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے، یہ ان دونوں لڑکیوں کے درمیان ہوتا ہے۔ مقتول کی بیوی کا نام اتفاق سے مجھے یاد رہ گیا، نام ارملا تھا۔ یہ لڑکی اپنے خاوند کے ساتھ چند دن رہتی اور اپنے مائکے چلی جاتی تھی، چند دن وہاں رہتی اور آ جاتی تھی۔ مقتول بھرتی ہو کر چلا گیا تو ارملا یہ تمام عرصہ اپنے ماں باپ کے گھر پر رہی۔ اب آ گئی ہوگی، میں نے کہا۔ اس کا خاوند چھٹی آ گیا تھا۔ نہیں آئی، نمبردار نے بتایا۔ مقتول کو آئے 4-5 روز گزر گئے تھے، اس کی بیوی نہیں آئی۔ مقتول اسے لینے گیا ہوگا۔ معلوم نہیں، نمبردار نے جواب دیا۔ مقتول کیسا آدمی تھا؟ عام سی ہی شکل والا جوان تھا، نمبردار نے جواب دیا۔ جسم بھی ایسا نہیں تھا جیسے دیہاتی جوانوں کے ہوتے ہیں۔ چونکہ خوشحال زمیندار کا بیٹا تھا، اس لیے سب اس کی عزت کرتے تھے۔ چال چلن کا برا نہیں تھا۔ کسی کی بہو بیٹی کے ساتھ مراسم ہوں گے، میں نے پوچھا، یا کسی سے چھیڑ چھاڑ کی ہوگی؟ ایسی کوئی بات سنی نہیں، نمبردار نے کہا، اور چوکیدار نے اور ان کے ساتھ آئے ہوئے آدمی نے نمبردار کی تائید کی۔ دیہات میں کسی کی کوئی ایسی ویسی حرکت چھپ نہیں سکتی۔ دیہاتیوں کو ایک دوسرے کے گھروں کی ان باتوں کا بھی علم ہوتا ہے جو وہ ایک دوسرے سے چھپانے کی کوشش کیا کرتے ہیں۔ اگر مقتول میں کوئی برائی ہوتی تو نمبردار اور چوکیدار اس سے ناواقف نہیں ہو سکتے تھے۔ مقتول کی بیوی اس کے ہاں نہیں آئی تھی، حالانکہ وہ 1 سال بعد چھٹی آیا تھا۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ ان میں ناچاکی تھی۔ گاؤں سے لالٹینیں آ گئی تھیں۔ لاش کو دیکھنے سے پہلے مجھے اپنا یہ نقصان نظر آیا کہ لاش کے ارد گرد کوئی کھرا سلامت نہیں تھا۔ پہلے نمبردار، چوکیدار اور لاش کو سب سے پہلے دیکھنے والا آدمی لاش کے ارد گرد گھومتے پھرتے رہے تھے۔ نمبردار لاش پر جن 2 آدمیوں کو پہرے پر چھوڑایا تھا، انہوں نے بھی قاتل کے کھرے مسل ڈالے تھے۔ ان کے علاوہ وہاں چند اور آدمی آ گئے تھے۔ ان میں مقتول کا باپ بھی تھا، وہ رو رہا تھا۔ میں نے لاش کو غور سے دیکھا۔ لاش پیٹھ کے بل پڑی تھی، آنکھیں کھلی ہوئی اور منہ بند تھا۔ چہرے پر درد یا موت کی تلخی کا تاثر تھا۔ لاش کا رنگ نیلا ہو گیا تھا، ناک میں خون جما ہوا نظر آ رہا تھا اور ہونٹوں کے کونوں میں بھی تھوڑا سا خون تھا۔ معلوم ہوتا تھا جیسے یہ خون اندر سے نکلا ہو۔ بعض اوقات ناک اور منہ سے ذرا سا خون سر پر شدید ضرب لگنے سے بھی نکلتا ہے۔ میں نے سر کو غور سے ہر طرف سے دیکھا، ضرب کا کوئی نشان نظر نہ آیا۔ پھر کپڑے ہٹا ہٹا کر سارے جسم کا معائنہ کیا، کہیں بھی زخم یا چوٹ کا نشان نہیں تھا۔ کپڑوں پر خون کا ہلکا سا بھی داغ دھبا نہیں تھا۔ گردن کو 2 لالٹینوں کی روشنی میں بڑی ہی غور سے دیکھا، وہاں رسی یا ہاتھوں سے گلا گھونٹنے کا کوئی نشان نہیں تھا۔ میری نظر ڈاکٹر کی نظر نہیں تھی، میں اپنے تجربے کی روشنی میں دیکھ رہا تھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے اسے سانپ یا کسی بڑے ہی زہریلے بچھو نے ڈسا ہو۔ میں نے سانپ کے ڈنک کے مرے ہوئے آدمی دیکھے تھے۔ کچھ دیر بعد ان کی لاشوں کی حالت ایسی ہی ہو گئی تھی۔ اس علاقے میں ایک بڑا ہی زہریلا بچھو ہوا کرتا تھا، اس کے ڈسے ہوئے آدمی یا جانور کا یہی حال ہو جاتا تھا۔ میں نے لاش کے پاؤں اور پنڈلیاں دیکھیں، سانپ اور بچھو کے ڈنک کا نشان یہی ہو سکتا تھا۔ لاش کے پاؤں میں چپل تھے، ایڑیاں اور پنجے ننگے تھے۔ میں نے چپل اتار کر دونوں پاؤں دیکھے، وہاں بھی کوئی نشان نہیں تھا۔ سانپ کے کاٹنے کے نشان بڑے صاف ہوتے ہیں۔ اس کے بعد موت کا باعث زہر خورانی رہ جاتا تھا۔ میں اسی نتیجے پر پہنچا کہ اسے زہر دیا گیا ہے۔ سوال یہ تھا کہ یہاں کیوں آیا؟ کیا یہ کسی کے گھر سے آ رہا تھا جہاں اسے زہر دیا گیا تھا اور یہاں آ کر گر پڑا؟ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اسے اپنے باپ نے یا سوتیلی ماں نے زہر دیا ہو اور یہ کہیں جا رہا ہو، مگر زہر کے اثر نے اسے آگے نہ جانے دیا۔ یہ واردات خودکشی کی بھی ہو سکتی تھی۔ اس نے زہر خود کھا لیا ہوگا اور گھر سے نکل آیا ہوگا۔ خودکشی کی صورت میں بھی مجھے تفتیش کرنی تھی۔ میں نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوایا اور مقتول کے گاؤں جا کر چوپال میں ڈیرے ڈال دیے۔ نیند اڑ گئی تھی، نہ اڑتی تو بھی سونے کا سوال پیدا نہ۔ یہ واردات خودکشی کی بھی ہو سکتی تھی۔ اس نے زہر خود کھا لیا ہوگا، گھر سے نکل آیا ہوگا۔ خودکشی کی صورت میں بھی مجھے تفتیش کرنی تھی۔ میں نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوایا اور مقتول کے گاؤں جا کر چوپال میں ڈیرے ڈال دیے۔ نیند اڑ گئی تھی، نہ اڑتی تو بھی سونے کا سوال ختم ہو گیا تھا۔ مجھے تفتیش کرنی تھی۔ میرے بچنے کی یہی ایک صورت تھی کہ ڈاکٹر لکھ دے کہ مرنے والے کو سانپ نے کاٹا ہے۔ میں نے مقتول کے باپ کو کمرے میں بٹھایا۔
اس کا روना قدرتی تھا۔ اس کی عمر 55 اور 60 کے درمیان تھی۔ قد بت اچھا تھا۔ اس نے سر کے بالوں اور مونچھوں کو خضاب سے سیاہ کر رکھا تھا۔ بڑی بڑی مونچھیں تھیں جنہیں اس نے تاؤ دے رکھا تھا۔ وہ گردن کو اکڑا کر اور لمبا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ غالباً حجاب اور مصنوعی حرکتوں سے مجھ پر یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ وہ ابھی جوان ہے اور اس نے نوجوان لڑکی کے ساتھ شادی کر کے غلطی نہیں کی۔ میں نے اسے پہلی بات پوچھی کہ اس کی کسی کے ساتھ دشمنی ہے۔ اس نے زور دے کر کہا کہ اس کا سلوک ہر کسی کے ساتھ بڑا اچھا ہے اور کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں۔ کیا تم دل سے چاہتے ہو کہ تمہارے بیٹے کے قاتل کو پکڑ کر اسے سزا دلائی جائے؟ کیوں نہیں چاہتا؟ اس نے جواب دیا، مجھے پتہ چل جائے کہ قاتل کون ہے تو اسے اپنے ہاتھوں گولی ماروں گا۔ پھر میں جو پوچھوں وہ بالکل صحیح بتانا، میں نے کہا، اور اس سے پوچھا، تمہارا بیٹا جب بھرتی ہو کر چلا گیا تو تمہاری بیوی خوش ہوئی تھی یا اسے افسوس ہوا تھا؟ جواب دینے سے پہلے یہ سوچ لو کہ میں صرف تمہارا بیان نہیں لوں گا۔ تمہاری بیوی ہے، بچیاں ہیں اور گاؤں کے اتنے زیادہ لوگ ہیں جو تمہارے گھر کی ہر ایک بات جانتے ہیں۔ مجھے ان سب کے بیان لینے ہیں۔ اس نے اپنے سینے پر ہاتھ مار کر کہا، راجپوت کا بچہ ہوں، جھوٹ نہیں بولوں گا۔ اس نے میرے سوال کا یہ جواب دیا، میں نے یہ نہیں دیکھا کہ میرا بیٹا جب فوج میں گیا تو میری بیوی خوش تھی یا اداس۔ ٹریننگ کے دوران تمہارا بیٹا تمہیں خط لکھتا رہا ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا، اس نے ایک بھی خط نہیں لکھا۔ تم نے لکھا ہوگا؟ 2-3 لکھے تھے، اس نے جواب دیا، مگر اس نے جواب نہیں دیا۔ کوئی ناراضگی تھی؟ ناراضگی تو کوئی نہیں تھی۔ تمہاری بیوی نے کبھی تم سے پوچھا تھا کہ بیٹے کا خط نہیں آیا؟ میں نے کہا، وہ آخر ماں تھی، خواہ وہ سوتیلی ہی تھی، تمہیں خوش کرنے کے لیے ہی کبھی اس نے پوچھا ہوگا۔ وہ ذرا طیش میں آ گیا، بولا، آپ کا مطلب کیا ہے؟ آپ مجھ سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں؟ میں تفتیش کے دوران دل اور دماغ کو ٹھنڈا رکھا کرتا تھا۔ غصہ کام بگاڑ دیا کرتا ہے۔ اس آدمی کو دیکھ کر ہی مجھے غصہ آ گیا تھا۔ وہ اس عمر میں جوان بننے کی کوشش کر رہا تھا اور نوجوان لڑکی کے ساتھ شادی کر کے یہ توقع لگائے بیٹھا تھا کہ اس کی ناک پر مکھی نہ بیٹھے۔ اس نے طیش میں بات کی تو میرا غصہ بھڑک اٹھا، لیکن میں نے غصے پر قابو پا لیا۔ راجپوت مہاراج، میں نے ذرا مسکرا کر کہا، میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ تمہاری دوسری بیوی، جس کی عمر تمہارے بیٹے سے 2 سال کم تھی، اس بیٹے کے ساتھ خوش رہتی تھی یا اس لڑکی کا اس کے ساتھ سلوک کیسا تھا؟ سوتیلی ماؤں کا سلوک اچھا نہیں ہوا کرتا۔ وہ جھجکا اور بے چین سا ہو کر بولا، سلوک اچھا ہی تھا؟ تمہارے بیٹے کی بیوی کے ساتھ اس کا سلوک کیسا تھا؟ ان میں کھٹ پٹ رہتی تھی، اس نے جواب دیا، میری بہو جھگڑالو سی ہے اور میری بیوی ایسی چالاک اور تیز ترار نہیں۔ تمہاری بہو کا تمہارے بیٹے کے ساتھ سلوک کیسا تھا؟ میرا خیال ہے اچھا نہیں تھا۔ ان میں کبھی لڑائی جھگڑا ہوا تھا؟ میرے سامنے کبھی نہیں ہوا تھا، اس نے جواب دیا، میں زیادہ وقت باہر کھیتوں میں گزارتا تھا۔ میں اس سے یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس کی بیوی کا اس کے بیٹے کے ساتھ درپردہ تعلق تو نہیں تھا، یا کیا ان دونوں کے درمیان ناراضگی تھی۔ یہ شخص یا تو بہت چالاک تھا کہ پردہ ڈالنے میں کامیاب رہا، یا میری سوچ غلط تھی اور وہ سچ کہہ رہا تھا۔ اس کے منہ سے میں وہ بات نہ نکلوا سکا جو میں نکلوانے کی کوشش کر رہا تھا۔ مجھے یہ توقع رکھنی بھی نہیں چاہیے تھی کہ وہ اپنی عزت پر اپنی زبان سے کیچڑ اچھالے گا۔ ایسی معلومات دوسرے ذرائع سے مل سکتی تھی۔ اس سے میں نے یہ حاصل کیا کہ اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ اور بدلتے رنگوں کو دیکھتا رہا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ اس نے کچھ باتیں چھپا لی ہیں اور میرے سوالوں کے اس نے جو جواب دیے ہیں ان میں جھوٹ کی ملاوٹ ہے، اور مجھ پر یہ بھی واضح ہو گیا کہ باپ بیٹے میں ناراضگی تھی۔ میں نے اس سے کچھ اور پوچھنا شروع کر دیا، تمہارا بیٹا کس وقت گھر سے نکلا تھا؟ میں نے نہیں دیکھا، اس نے جواب دیا۔ تم نے اسے کس وقت گھر میں دیکھا تھا؟ سورج غروب ہونے سے پہلے میں نے اسے اپنے کمرے میں جاتے دیکھا تھا، اس نے بتایا۔ یہ نہیں دیکھا کہ باہر کس وقت نکلا؟ گھر میں لڑائی جھگڑا ہوا تھا؟ بالکل نہیں۔ اس نے گھر کھانا کھایا تھا؟ مجھے معلوم نہیں، اس نے جواب دیا، وہ الگ کھانا کھاتا تھا۔ وہ سورج غروب ہونے سے پہلے گھر سے نکلا؟ میں نے پوچھا، گھر واپس آیا ہوگا؟ میں نے نہیں دیکھا۔ تم نے اسے اس لیے نہیں دیکھا کہ تم اس کی صورت بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے، میں نے طنزیہ کہا۔ جو باپ جوان بیٹے کی موجودگی میں اس کی عمر کی لڑکی کے ساتھ شادی کر لیتے ہیں، وہ اپنے بیٹے کے اسی طرح دشمن ہو جاتے ہیں جس طرح تم اپنے بیٹے کے ہو گئے تھے۔ میں نے یہ بات اس کا رد عمل دیکھنے کے لیے کہی تھی۔ اپنے رد عمل پر قابو پانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ انسان جو بات زبان سے نہیں کہتا وہ اس کا رد عمل بتا دیا کرتا ہے، بشرطے کہ تفتیشی آفیسر کی نظر گہری ہو۔ میرے تانے پر اس آدمی کے چہرے کا تاثر بدل گیا، غصے کے آثار بھی پیدا ہوئے، مگر اس نے دبی دبی زبان میں کہا، میری اپنے بیٹے کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی۔ صبح طلوع ہو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ باہر کانسٹیبلوں کے پاس بیٹھ جائے،
घर ना जाए। ASI से कहा कि उसे जाने ना दे। नम्रता से कहा कि उसके बीवी को बुला लाए। थोड़ी देर के बाद एक लड़की चेहरा घूंघट में छुपाए हुए कमरे में दाखिल हुई और मैंने नंबरदार को बाहर निकालकर लड़की को अपने सामने बिठा लिया। उसे कहा कि वो घूंघट उठा दे। घूंघट से जो चेहरा बरामद हुआ उसमें कोई गैर मामूली कशिश नहीं थी। वो नौजवान और कबूल सूरत लड़की थी। बदसूरत नहीं थी। मैंने बात करने से पहले उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश की। शक्ल सूरत से वो रिवायती हिंदू लड़की लगती थी जिसमें शर्म व हिजाब था। क्या तुम्हें मालूम हो गया है कि तुम्हारा सौतेला बेटा मर गया है? हाँ, उसने सरगोशी में जवाब दिया। ये भी पता चला है कि किस तरह मरा है? कहते हैं कत्ल हो गया है, उसने जवाब दिया। औरतों से सुना है कि उसे किसी ने जहर दिया है। हामिद ने कुछ नहीं बताया? वो तो रात को इतना मिलते ही निकल गए थे, फिर वापस नहीं आए। उसका कोई दुश्मन था? मैं क्या जानूं, उसने सर झुकाए हुए जवाब दिया। बाहर किसी के साथ दुश्मनी होगी, उसने खुद जहर खा लिया होगा। उसने गर्दन को जरा सा खम दिया जिसका मतलब ये था कि उसे मालूम नहीं। सुना है तुम्हारे साथ दिल की बातें किया करता था, मैंने कहा। उसके साथ तुम्हारा सलूक सौतेली माँ वाला नहीं था और तुम्हें वो अच्छा लगता था। मेरे साथ उसने कभी बात नहीं की, कोई भी, उसने जवाब दिया। वो तो मुझसे नाराज रहता था। नाराजगी की वजह? उसने सिसकी लेने के अंदाज से कहा। वही जाने। वो बाप से भी नाराज रहता था, इसकी क्या वजह थी? हाँ, उसने धीमी सी आवाज में जवाब दिया। नाराज ही रहता था। उसने कल शाम खाना घर ही खाया था? नहीं, उसने जवाब दिया। वो खाने के वक्त से पहले घर से निकल गया था। वो जब वापस आया तो तुमने उसे गिलास में दूध पिलाया था। मैंने हवा में तीर चलाया। उसने चौंक कर मुझे देखा। उसके चेहरे पर हैरत का तासुर था। मैंने कहा, उसने दूध खुद मांगा था या तुमने खुद ही दिया था? वो शाम से पहले का निकला हुआ वापस ही नहीं आया था। उसने पहली बार जानदार आवाज में बात की। उसने न कभी मुझसे दूध मांगा था, न मैंने उसे कभी दूध दिया था। उसका अंदाज बता रहा था कि वो सच कह रही है, लेकिन मुझे यकीन करना था। मैंने उसे दूध के गिलास पर ही चक्कर देने शुरू कर दिए। वो जान गई कि मैं उस पर यह शक कर रहा हूँ कि उसने मकतूल को जहर दिया है। मैंने उसे इतने चक्कर दिए कि वो तंग आ गई, यहाँ तक कि उसके आंसू निकल आए। पहले वो अधूरे अधूरे जवाब देती या चुप रहती थी। मैंने उसे परेशान कर दिया तो वो जोशीली आवाज़ में तफसील और वजाहत से जवाब देने लगी। अगर मुझे ये बता दो वो तुमसे और अपने बाप से क्यों नाराज़ रहता था, तो मैं तुम्हें सच्चा समझकर अभी छुट्टी दे दूंगा। उसने सर झुका लिया। चंद सेकंड खामोश रही, सर उठाया, मेरे मुंह की तरफ देखा और बोली, कुछ बातें ऐसी हैं जो मेरे मुंह से नहीं निकलनी चाहिए। उन्हें हामिद को ये नहीं पता चल गया तो नाराज़ होंगे। तुम नहीं बताओगी तो भी ये बातें मुझ तक पहुंच जाएंगी, मैंने कहा। फिर मैं तुम्हें अपने सौतेले बेटे के कत्ल के शक में गिरफ्तार कर लूंगा। उसका जिस्म कांपा और उसका रंग जो साफ सुथरा गंदमी था पीला पड़ गया। मैंने कहा, तुम मुझे जो कुछ भी बताओगी वो मैं तुम्हारे खामिद को नहीं बताऊंगा। मेरे साथ दिल खोल कर बात करो और अपनी जान छुड़ाओ। वो ठीक आदमी नहीं था, उसने कहा। उसने पहले दिन से दिल में ये ख्याल डाल लिया था कि चूंकि मैं जवान हूँ और उसका बाप बूढ़ा है, इसलिए मैं बूढ़े को पसंद नहीं करती और उससे खुश नहीं। उसका बाप बाहर निकल जाता तो ये यानी मकतूल मेरे इर्द गिर्द इस तरह घूमने लगता जैसे मैं उसकी दुल्हन हूँ। पहले तो मैं उसकी नीयत ना समझी। एक रोज उसका बाप किसी दूसरे गांव को चला गया। उसे रात वहीं रहना था। उस रात उसके बेटे की नीयत खुलकर सामने आ गई। उसने मुझ पर दस्त दराजी की। मैं उसे कहती रही कि मैं उसकी माँ हूँ, मगर वो नहीं मान रहा था। उसने ज़बरदस्ती की कोशिश की तो मैं दौड़कर सहन में आ गई और उसे कहा कि मैं शोर मचाकर गांव को जगा दूंगी। तब उसने मेरे आगे हाथ छोड़े और कहा कि आइंदा वो ऐसा नहीं करेगा। उसने ये मिन्नत भी की कि मैं उसके बाप को न बताऊं। मैंने उसके बाप को न बताया। बहुत दिन गुजर गए तो मेरे सौतेले बेटे ने फिर वैसी ही हरकतें शुरू कर दी। बाप घर ना होता तो ये रसोई में मेरे पास आ बैठता, बेहुदा छेड़छाड़ करता और उसी तरह मुझे तंग करता रहा। मेरी बर्दाश्त खत्म हो गई तो एक रोज मैंने उसके बाप को बता दिया। बाप उसे अपने साथ खेतों पर काम के लिए ले गया। बहुत वक्त बाद वापस आए। उस रोज के बाद बाप बेटे में बोलचाल बंद हो गई। मैं उस यानी मकतूल के आगे खाना रखती थी और वो खा लेता था। ज्यादा वक्त बाहर गुजारता था। काम काज भी उसने कम कर दिया। कल उनका आपस में लड़ाई झगड़ा हुआ था। घर में नहीं हुआ, उसने जवाब दिया। बाहर का मुझे कुछ पता नहीं। तुमने इतनी सारी बातें बता दी हैं, मैंने कहा। एक बात और बता दो, तुम इस बूढ़े के साथ खुश हो? हाँ, खुश हूँ, उसने शर्मीली आवाज में जवाब दिया। जरा सोचकर बोली, मुझे बाप बेटे की नाराजगी पसंद नहीं थी। मैंने अपने खामिद से कहा कि अपने बेटे की शादी कर दो। वो इतने नाराज थे कि अपने बेटे के भले बुरे के साथ भी उन्होंने ताल्लुक तोड़ लिया था। वो नहीं मान रहे थे। मैंने उन्हें कहा कि आप इस उम्र में दूसरी बीवी ले आए हैं और वो जवानी में अकेला फिर रहा है। उसकी शादी हो जाए तो खुश रहेगा और मुझसे उसकी नज़र हट जाएगी। उसके बाप ने कह कहलवा कर एक रिश्ता ढूंढ लिया और उसकी शादी हो गई। सुना है कि लड़की के साथ तुम्हारी नहीं बनती थी, मैंने पूछा। क्या वजह थी?
मैं सौतेली हूं ना, उसने जवाब दिया। सारे पाप मेरे ही होंगे। ये लड़की उर्मिला घर बैठने वाली लड़की नहीं थी, हंसती खेलती ज्यादा थी। मेरे खामिद ने उसे इतना ज्यादा बाहर रहने से मना किया तो उसे शक हुआ कि मैंने अपने खामिद को उसके खिलाफ भड़काया। मैं खुद उसकी शोखियां और बेहयाई पसंद नहीं करती थी। वो अपने खामिद के हाथ से निकल गई थी। जब जी में आती मायके चली जाती। अब देखते खामिद को आए चौथा पांचवा दिन है, वो मायके से नहीं आई। उसका खामिद उसे लेने गया था? नहीं गया, उसने जवाब दिया। उस पर मैंने कई घंटे जिरा की, बहुत कुछ पूछा। वो मुझे बेगुनाह नजर आती थी। मकतूल की बीवी के खिलाफ उसने बहुत बातें की। मैं उसकी हर बात को सही नहीं मान सकता था। मेरे लिए उर्मिला यानी मकतूल की बीवी खास अहमियत रखती थी। उसका गांव वहां से 1.5 मील दूर था। दिन के 12 बज चुके थे। मेरे लिए खाना आ गया। मकतूल की सौतेली माँ को मैंने घर भेज दिया, लेकिन उसके खामिद को ना जाने दिया। उसकी बीवी मेरे शक की तायद कर गई थी कि उस शख्स ने मुझसे बहुत सी बातें छुपा ली हैं। इससे मुझे शक होने लगा कि उसने अपने बेटे को खुद जहर दिया है। इस शक के साथ ही ये शक भी पैदा हुआ कि मकतूल की सौतेली माँ ने भी मुझसे कुछ छुपा लिया है। मेरे ख्याल में उसने छुपाया ये था कि मकतूल छुट्टी आया तो वो अपनी बीवी को लेने न गया, क्योंकि उसकी सौतेली माँ के बयान के मुताबिक बीवी उसके हाथ से निकल गई थी। वो शायद बीवी को घर लाना ही नहीं चाहता था। इन चंद दिनों के दौरान मकतूल ने अपनी हम उम्र सौतेली माँ पर एक बार फिर दस्त दराजी की होगी। उस लड़की ने मकतूल के बाप को बताया होगा और बाप ने बेटे को जहर दे दिया होगा। यहीं से एक और शक पैदा हुआ। मकतूल की बीवी अपने खामिद के घर नहीं ठहरती थी। वो अब छुट्टी आया तो भी उसके पास ना आती। इससे ये जाहिर होता था कि उसके दिल में खामिद की मोहब्बत है, ना कोई कदर। हो सकता है वो ससुराल गया हो और उस लड़की ने ही उसे जहर दे दिया या दिलवा दिया हो। इस सूरत में एक बात काबिल गौर थी। हिंदू औरत खास शादी के पहले रोज ही बेवा हो जाए, उसे दूसरी शादी की इजाजत नहीं थी। उसकी किस्मत में सारी उम्र की बेवगी लिख दी जाती थी। उर्मिला ने अगर अपने खामिद को जहर दिया था तो उसने किसी के साथ घर से भाग जाने का प्रोग्राम भी बना रखा होगा। अपने खामिद को कत्ल करके वो तमाम उम्र की बेवगी कबूल नहीं कर सकती थी। क्या उर्मिला अभी तक अपने घर होगी? इस सवाल ने मुझे परेशान कर दिया। अब तक तो वो भाग गई होगी। मैंने उसके गांव जाकर तफ्तीश करना बेहतर समझा। रवाना होने ही लगा था कि एक कांस्टेबल पोस्टमार्टम रिपोर्ट लेकर आ गया। मैंने बेताबी से रिपोर्ट पढ़ी। उम्मीद थी कि लिखा होगा मरने वाला सांप के डसने से मरा है, मगर रिपोर्ट ने मुझे चकरा दिया। लिखा था जहर मुंह के रास्ते नहीं दिया गया, यानी किसी खाने पीने वाली चीज में मिलाकर नहीं दिया गया, बल्कि जहर खून में शामिल किया गया इंजेक्शन के जरिए, यानी खून में इंजेक्ट किया गया है। लिखा था कि बाएं बाजू में सिरिंज की सुई दाखिल होने का निशान है और उस जगह सोजिश का निशान है। जिगर और गुर्दा खाए जा चुके हैं। बाजू के निशान के अलावा जिस्म पर चोट या जख्म का कोई निशान नहीं है। धोखे में किसी को जहर का इंजेक्शन दे देना कोई हैरान कर देने वाली वारदात नहीं, लेकिन देहाती इलाके में किसी को इस साइंसी तरीके से मारना मेरे लिए हैरान कुन था। उस दौर में मरीजों के इलाज में इंजेक्शन बहुत कम इस्तेमाल होते थे। आजकल तो ये हाल है कि इंजेक्शन के बगैर मरीज मुतमईन नहीं होता। आजकल लोग अपने आप को खुद ही इंजेक्शन लगा लेते हैं। नशेई लोग सिरिंज अपने पास रखते और अपनी मदद आप करते हैं। भैंस दूध ना दे और काबू में ना आए तो गवाले उसे नशावर दवाई का इंजेक्शन देते हैं। मैं तो कहूँगा कि ये दौर ही इंजेक्शनों का है। उस वक़्त जिस वक़्त की मैं कहानी सुना रहा हूँ, इंजेक्शन अस्पतालों में लगते थे। इतने दूर दराज देहात में इंजेक्शन की सिरिंज नहीं पहुंची थी। मकतूल के गांव के इर्द गिर्द अस्पताल तो दूर की बात है, कोई डिस्पेंसरी भी नहीं थी। 6 मील दूर कस्बे में सरकारी अस्पताल था। हो सकता था कि मकतूल किसी बीमारी के इलाज के लिए वहां गया हो और कंपाउंडर ने गलती से किसी जहरीली दवाई का इंजेक्शन दे दिया हो। यह अस्पताल से मालूम किया जा सकता था कि मकतूल वहां गया था या नहीं। ये तो हो नहीं सकता था कि किसी दुश्मन ने उसे जहर का इंजेक्शन दे दिया हो। मैंने लाश के साथ जो सवाल भेजे थे, उनमें एक तो ये था कि मकतूल किस वक्त मरा, और एक सवाल ये भी कि उसे जहर मौत से कितनी देर पहले दिया गया। पहले सवाल का जवाब तो मुझे पोस्टमार्टम रिपोर्ट के साथ मिल गया। मौत आधी रात से बहुत पहले वाक़या हुई थी। इस सवाल का जवाब उस अस्पताल से नहीं मिल सकता था कि जहर मौत से कितनी देर पहले दिया गया। उसका जवाब 100 मील दूर लेबॉर्ट्री से मिल सकता था। अस्पताल के डॉक्टर ने मकतूल के जिगर और गुर्दों के टुकड़े माहिरीन के मुआयने के लिए वहां भेज दिए थे। उस वक़्त मेरा ख्याल ये था कि जहर खाने में दिया गया है। इंजेक्शन के जरिए दिया हुआ जहर जिगर और गुर्दों को तबाह करता है और दिल पर भी असरअंदाज होता है। इसलिए माहिरीन के लिए जिगर और गुर्दों के टुकड़े भेजे गए थे। इनसे ये भी मालूम हो सकता था कि जहर कौन सा है। मेरे लिए बहुत बड़ी मुश्किल पैदा हो गई। उस पसमानदा इलाके में जहर के इंजेक्शन ने पेचीदगी पैदा कर दी। मैंने अपने हेडक्वार्टर को अपनी कारगुजारी
اور پوسٹ مارٹم رپورٹ لکھ کر بھیج دی۔ یہ تو دستور کے مطابق بھیجنی ہی تھی، لیکن مجھے توقع تھی کہ انگریز افسر بھی زہر کے انجیکشن پر چونک اٹھیں گے اور میری مدد کو آئیں گے۔ وہ جانتے تھے کہ دیہاتی تھانوں کے لیے واردات کا یہ طریقہ انوکھا ہے۔ مقتول کے گاؤں میں اب یہ صورتحال تھی کہ لاش آ گئی تھی، گاؤں ماتم کر رہا تھا، لاش کو جلانے کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ میرے مخبر جاسوسی میں مصروف تھے۔ مجھے اپنی ایک حماقت کا احساس ہوا۔ میں ارملا کے گاؤں جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ مجھے اچانک خیال آ گیا کہ وہ مقتول کی بیوی ہے، وہ اپنے سسرال آ گئی ہوگی۔ میں نے نمبردار سے کہا کہ وہ ارملا کو بلا لائے۔ وہ گیا اور واپس آ کر بتایا کہ ارملا نہیں آئی، اس کے ماں باپ آئے ہیں۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ ارملا اپنے خاوند کو اس حد تک ناپسند کرتی تھی کہ اس کے مرنے پر بھی نہ آئی۔ اس سے مجھے ایک خیال بھی آیا کہ خاوند کو اسی نے قتل کیا یا کرایا ہوگا۔ میں اس کے گاؤں چلا گیا اور نمبردار کے گھر جا ٹھہرا۔ وہاں قتل کی خبر پہنچ چکی تھی۔ میں نے نمبردار سے کہا کہ وہ ارملا کو بلا کر باہر بٹھا دے۔ 2 کانسٹیبلوں کو اس کے گھر کے ارد گرد پہرے کے لیے ہدایت کے ساتھ بھیج دیا کہ نہ کوئی اندر جائے نہ کوئی اندر سے باہر آئے۔ ارملا کا گھر قریب ہی تھا۔ نمبردار اسے لے آیا اور باہر بٹھا کر میرے پاس آ گیا۔ میں نے اسے کہا کہ وہ ارملا کے متعلق مجھے تفصیل سے بتائے کہ کیسی لڑکی ہے۔ اچھی شہرت کی لڑکی نہیں، نمبردار نے کہا، چلبلی اور ہنسنے کھیلنے والی لڑکی ہے۔ اپنے خاوند کے ساتھ اس کا سلوک اچھا نہیں تھا، مائکے ہی بیٹھی رہتی تھی۔ یہاں زیادہ تر وقت کھیتوں میں بھاگتے دوڑتے یا یہ سا جو ندی ہے اس میں کودتے پھلانگتے گزارتی ہے۔ مقتول کی سوتیلی ماں کیسی ہے؟ وہ سیدھی لڑکی ہے، نمبردار نے جواب دیا۔ ماں باپ نے اس پر ظلم کیا ہے کہ اس کم سنی میں اتنی پرانی عمر کے آدمی کے ساتھ بیاہ دیا، لیکن سب اس لڑکی کی تعریف کرتے ہیں۔ گاؤں میں کسی کی کوئی حرکت خواہ وہ زمین کے نیچے کرے چھپ نہیں سکتی۔ مجھے شک ہے کہ مقتول کے ساتھ اس کی درپردہ دوستی تھی۔ میں نے کہا، ورنہ یہ لڑکی بوڑھے کے گھر خوش نہ رہ سکتی۔ عجیب، وہ زنہا کسی کے ساتھ کیا دوستی لگائے گا؟ نمبردار نے حقارت کے لہجے میں کہا۔ کون زنہا؟ میں نے پوچھا۔ یہی جو مارا گیا ہے، نمبردار نے کہا۔ مرد ہوتا تو اس کی بیوی یوں تتلیوں کی طرح اڑتی پھرتی۔ لڑکی ہر جگہ کہتی پھرتی ہے کہ میں اس شخص کے منہ پر تھوکنا بھی گوارا نہیں کرتی۔ آپ ہی بتائیے داروغہ جی، کسی مرد کی بیوی ایسا لفظ منہ سے نکالے تو اس کی لاش گاؤں میں نہ پڑی ہو؟ مقتول کا باپ کیسا آدمی ہے؟ برا آدمی نہیں ہے، اس نے جواب دیا۔ چھوٹی چھوٹی بچیوں کی خاطر اس نے دوسری شادی کی ہے۔ اگر ارملا کو خاوند سے اتنی نفرت تھی تو اس کی وجہ صرف یہ نہیں ہو سکتی کہ خاوند کی عادتیں مردوں جیسی نہیں تھیں۔ میں نے کہا، وہ ضرور کسی کو چاہتی ہوگی۔ یہ بات بھی ہے، نمبردار نے جواب دیا، اور میں نے دیکھا کہ وہ جھجک گیا۔ فدویانہ لہجے میں بولا، آپ برا نہ مان جائیں، مسلمان ہیں اور میں مسلمانوں کی بات کروں گا۔ مجھے قاتل کو پکڑنا ہے، میں نے کہا۔ اگر مشتبہوں میں میرے باپ کا نام آتا ہے تو اس کا بھی نام لو۔ مجھ سے کچھ چھپانا نہیں، ورنہ اس کا نتیجہ تم جانتے ہو۔ اس گاؤں سے 1 میل کچھ فاصلے پر 20-22 گھروں کا ایک گاؤں تھا۔ یہ سارے گھرانے مسلمانوں کے تھے۔ ارملا کے گاؤں اور مقتول کے گاؤں میں ایک بھی گھر مسلمانوں کا نہیں تھا۔ ارملا کے گاؤں اور مسلمانوں کے گاؤں کے درمیان وہ ندی بہتی تھی جس میں ارملا کودنے پھلانگنے اور نہانے جایا کرتی تھی۔ وہ علاقہ پوری طرح میدانی نہیں تھا۔ ندی نیچے تھی اور چٹانوں میں سے بل کھاتی گزرتی تھی۔ اوٹ بہت تھی۔ نمبردار نے مجھے بتایا کہ یہ رواج بن گیا کہ مسلمانوں کے گاؤں کے جوان لونڈے ہماری لڑکیوں پر نظر رکھتے ہیں، اور یہ کہانی بڑی عام ہو گئی ہے کہ ادھر ادھر کے ہندو گاؤں میں سے کوئی لڑکی کسی مسلمان کے ساتھ لگ گئی ہے، ایسی لڑکیوں کی فوراً شادی کر دی جاتی ہے۔ لیکن میری یاد میں مختلف گاؤں کی 4 ہندو لڑکیاں مسلمانوں کے پیچھے گھروں سے نکل گئیں اور مسلمان ہو کر شادیاں کر لی ہیں۔ ارملا کے متعلق بھی یہی رپورٹ ملی ہے، نمبردار نے کہا۔ شادی سے بہت پہلے مسلمانوں کے گاؤں کا ایک عباس نام کے جوان آدمی سے اس کی دوستی ہو گئی تھی۔ اسے ماں باپ نے مارا پیٹا، باہر جانے سے روکا۔ میں نے اسے دھمکیاں دی، لیکن لڑکی اتنی دلیر ہے کہ باز نہ آئی۔ ایک رات جب اس کے گھر والے سوئے ہوئے تھے، وہ نکل گئی اور بہت دیر سے واپس آئی۔ باپ کی آنکھ کھل گئی تھی، اس نے لڑکی کو بہت پیٹا۔ اس روز سے وہ رات کو باہر والے دروازے کو اندر سے تالا لگا کر سونے لگا۔ ایک رات ارملا دیوار پھلانگ کر نکل گئی۔ ہم نے اس کا یہی علاج سوچا کہ اس کی شادی کر دی جائے، ورنہ یہ مسلمانوں کے ساتھ بھاگ جائے گی۔ مقتول کے لیے رشتہ درکار تھا۔ ہم نے فوراً اس لڑکی کا رشتہ دے کر شادی کا دن مقرر کر دیا۔ شادی سے 3 روز پہلے لڑکی غائب ہو گئی۔ واپس آئی تو میں 2 پنچوں کو ساتھ لے کر مسلمانوں کے گاؤں گیا۔ ہم جانتے تھے کہ لڑکی اسی گاؤں میں ہوگی۔ وہاں کے پنچوں سے ہم نے منت سماجت کی کہ لڑکی برآمد کر دیں، کیونکہ ہماری عزت کا سوال ہے۔ انہوں نے عباس کے باپ سے بات کی۔ باپ نے عباس کو برا بھلا کہا اور ایک جھونپڑے سے لڑکی برآمد ہو گئی۔ وہ شام کو نکلی تھی اور اگلے روز دوپہر کو جب ہمیں واپس ملی تو یہاں آ کر اس نے شادی سے صاف انکار کر دیا۔ بہت دلیر لڑکی ہے۔ ہم نے اس کی شادی زبردستی کی، مگر شادی سے ہمارا منشا پورا نہ ہوا۔ خاوند ایسا نکلا جو اسے لگام نہ دے سکا۔ لڑکی تیسرے چوتھے روز یہاں آ جاتی
ہر روز ندی کی طرف نکل جاتی۔ اس کے ساتھ کی لڑکیاں بتاتی ہیں کہ وہ چٹانوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ ہم مجبور ہو گئے، پھر مقتول فوج میں بھرتی ہو کر چلا گیا۔ یہ لڑکی بالکل ہی آزاد ہو گئی۔ ہم نے اس کے سسر کو جا کر شرم دلائی، لیکن وہ ہم سے بھی زیادہ مجبور تھا۔ کہتا تھا کہ یہاں آتی ہے تو میری بیوی سے لڑائی جھگڑا کرتی ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ شخص اپنی نئی بیوی کے ساتھ مگن تھا۔ عباس کیسا آدمی ہے؟ خوشحال زمیندار کا بیٹا ہے، اس نے جواب دیا۔ خوبصورت جوان ہے، جسم طاقت والا ہے۔ مسلمانوں کے اس چھوٹے سے گاؤں کے متعلق مقررین کی دلچسپی کے لیے کچھ بتانا ضروری سمجھتا ہوں، یوں سمجھ لیں۔ مگر میرے تھانے کی حدود میں مسلمانوں کا یہ گاؤں اپنی مثال آپ تھا۔ آباء و اجداد سے ان کی جو اراضی ورثے میں آئی تھی وہ خاصی زیادہ تھی اور زرخیز بھی۔ ان لوگوں میں اتحاد تھا اور انہیں احساس تھا کہ وہ ہندوؤں کے درمیان اقلیت میں ہیں۔ اگر وہ متحد اور خوشحال نہ رہے تو ہندو انہیں کھا جائیں گے۔ ان کے پاس روپیہ پیسہ بھی تھا۔ ان کے قد بت بڑے اچھے، شکل و صورت کے لحاظ سے بھی اچھے اور صاف ستھرے رہنے والے لوگ تھے۔ ان میں دلیری بھی تھی، لیکن وہ دلیری کے مظاہرے آپس میں لڑ کر نہیں کرتے تھے، بلکہ ہندوؤں کے سر پر سوار رہتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ جو ہندو لڑکیاں مسلمان لڑکوں سے وابستہ ہو جاتی تھی، ان کے باپ اور گاؤں کے دیگر مرد ان مسلمانوں کے منہ آنے کی جرات نہیں کرتے تھے۔ نمبردار کو باہر بھیج کر میں نے ارملا کو اندر بلایا۔ اچھے پرکشش جسم کی لڑکی تھی، چہرہ بھی کشش والا تھا، رنگ سفیدی مائل کندمی تھا۔ کچھ تو میں اس کے متعلق بہت کچھ سن چکا تھا اور کچھ اس کا چہرہ بتاتا تھا کہ لڑکی کھلاڑی ہے۔ چہرے پر خوف اور گھبراہٹ قدرتی تھی، جو میں نے ادھر ادھر کی باتیں کر کے دور کر دی۔ اس لڑکی کو بہت زیادہ مغموم ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کے چہرے پر ہلکی سی اداسی بھی نہیں تھی۔ اسے ساری عمر بیوہ رہنا تھا۔ عورت کے معاملے میں ہندو بڑی ہی ظالم قوم ہے۔ وہ تو بیوہ ہو جانے والی عورت کو اس کے خاوند کے ساتھ زندہ جلا دیا کرتے تھے۔ مغلیہ دور حکومت آیا تو یہ رسم، جسے ستی کہتے تھے، مسلمانوں نے حکومت بند کر دی۔ ہندوؤں نے اپنی عورتوں پر اس سے زیادہ ظلم کیا۔ بیوہ خواہ نوجوان ہی ہو، دوسری شادی نہیں کر سکتی۔ زندہ جلانے کی بجائے انہیں ساری عمر اپنے جذبات کی آگ میں جلتے رہنے کے لیے زندہ رہنے کا حق دے دیا۔ میں نے ارملا سے افسوس کا اظہار کیا کہ وہ اسی عمر میں بیوہ ہو گئی ہے۔ اس کا رد عمل بالکل سرد تھا۔ میں نے بے تکلفی کی باتیں قدر مزاحیہ انداز میں کی تو وہ پوری طرح بے تکلف ہو گئی۔ تمہیں افسوس نہیں کہ تمہیں ساری عمر بیوہ رہنا پڑے گا؟ یہ افسوس ضرور ہے، لیکن خاوند کے مرنے کا کوئی زیادہ افسوس نہیں، اس نے جواب دیا۔ میں اس کے انداز اور چہرے کے تاثرات میں یہ دیکھ رہا تھا کہ اس میں قتل کرنے یا کرانے کی اہلیت ہے یا نہیں۔ وہ کس طرح قتل ہوا ہے؟ ارملا نے مجھ سے پوچھا۔ یہ معلوم ہوتا تو تمہارے پاس کیوں آتا؟ میں نے کہا، قاتل کون ہو سکتا ہے؟ میں کچھ بھی نہیں بتا سکتی۔ اس کی سوتیلی ماں چال باز نظر آتی ہے۔ میں نے اس کا رویہ معلوم کرنے کے لیے کہا۔ اسے معلوم تھا کہ یہ شخص زندہ رہا تو جائیداد کا وارث ہوگا۔ وہ اپنی اولاد کو وارث بنانے کی فکر میں تھی۔ سنا ہے کہ تمہارے ساتھ لڑتی جھگڑتی تھی۔ میرا خیال ہے کہ وہ تمہیں اپنے گھر سے بھگانا چاہتی تھی۔ آپ کو یہ شک ہے کہ میرے خاوند کو اس کی سوتیلی ماں نے قتل کرایا ہے؟ اس نے پوچھا۔ شک نہیں، میں نے کہا، مجھے یقین ہے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں کہوں گی کہ مجھے اس پر ذرا سا بھی شک نہیں۔ ارملا نے کہا، اس بیچاری میں اتنی جرات کہاں؟ کسی کو قتل کرانا یا کرنا کوئی معمولی سی بات ہے؟ مسلمانوں اور سکھوں کے متعلق سنا ہے کہ ذرا سی بات پر قتل کر دیتے ہیں۔ ہمارے مرد تو مکھی اور مچھر کو بھی نہیں مارتے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس لڑکی نے ایک آدمی کو قتل کرایا ہوگا؟ میں اس کے جواب سے مایوس بھی ہوا اور حیران بھی۔ مجھے توقع تھی کہ وہ مقتول کی سوتیلی ماں کے خلاف میرے شک کو پختہ کرے گی تاکہ میں اس پر شک نہ کروں، لیکن وہ اسے بے گناہ ثابت کر رہی تھی۔ میں نے سوتیلی ماں کے خلاف من گھڑنٹ باتیں شروع کر دیں۔ ارملا نے کسی ایک بات کی بھی تائید نہیں کی، بلکہ بعض باتوں کی تردید بھی کی۔ تم اتنی بدھو لڑکی ہو کہ تمہیں یہ بھی پتہ نہ چل سکا کہ تمہارے خاوند کے اور اپنی سوتیلی ماں کے درپردہ تعلقات تھے؟ میں نے اسے گرمانے کے لیے کہا، تم نے آ کر اپنے خاوند پر قبضہ کر لیا۔ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ اس نے کہا، اس کی اور میرے خاوند کی بول چال ہی بند تھی۔ میرا اور اس لڑکی کا جو لڑائی جھگڑا رہتا تھا وہ میں کیا کرتی تھی۔ اس بدھو لڑکی کو تو میں نے دبا لیا تھا۔ میں اسے تنگ کیے رکھتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ وہ میری ہم عمر ہے، میرے ساتھ ہنسے کھیلے اور خاوند کی غلام نہ رہے۔ وہ مجھے ہنسنے کھیلنے اور بلا وجہ باہر نکلنے سے روکتی تھی۔ سچی بات یہ ہے کہ میرا اس گھر میں دل لگتا ہی نہیں تھا۔ میں تو چاہتی یہی تھی کہ میرا خاوند اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ دل لگا لے۔ اور مجھ سے دور رہے، لیکن اسے کوئی لڑکی دل لگانے کی قابل نہیں سمجھتی تھی۔ وہ خود اپنے آپ کو بڑا خوبصورت جوان سمجھتا تھا۔ تم نے اسے دل لگانے کے قابل کیوں نہ سمجھا؟ آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کچھ وجوہات ایسی ہوتی ہیں جو عورت کے دل میں کسی مرد کے خلاف نفرت پیدا کر دیتی ہیں، اس نے کہا۔ لیکن اس شخص میں سب سے زیادہ قابل نفرت بات یہ تھی کہ اپنے آپ کو مہاراجہ اندر سمجھتا تھا۔ شادی کے پہلے روز مجھے کہنے لگا کہ آج 10-12 لڑکیوں کے دل ٹوٹ گئے ہیں۔ وہ مجھے بتا رہا تھا کہ اتنی ساری لڑکیاں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھیں۔ میں جب اس کے گھر بیاہی ہوئی گئی تو اس کی ماں
हम उम्र ही की वजह से मेरी सहेली बन गई। उसने मुझे बताया कि मेरे खाविंद ने उस पर दस्तराजी की थी और उसे कहता रहता था कि उसका खाविंद बूढ़ा है और वो खुद खूबसूरत जवान है। उस लड़की ने उसके बाप को बता दिया। बाप बेटे में सख्त नाराज़गी पैदा हो गई। बाप ने अपनी बीवी के जोर देने पर बेटी की शादी की कोशिशें शुरू कर दी। मेरा बाप मेरा रिश्ता देने पर राज़ी हो गया। मेरा ससुर कहता था कि शादी जल्द ही होनी चाहिए, लेकिन हमारी तरफ से देर हो गई। देर की क्या वजह थी? मेरे बाप के पास पैसे कम थे, और दूसरी वजह यह थी कि तुमने शादी से इनकार कर दिया था। नहीं तो, उसने कदरे बौखलाकर कहा। मैंने इनकार नहीं किया था, और तुम शादी से 2-3 रोज़ पहले घर से ही गायब हो गई थी। मैंने हंसते हुए कहा और उसकी शोखी और बेतकल्फ़ी ख़त्म हो गई। मैंने उसे कहा, हैरान ना हो उर्मिला, डरने की भी ज़रूरत नहीं। अगर तुम अब्बास को इतना ज़्यादा चाहती हो तो ये कोई जुर्म नहीं। मैं तुम्हें गिरफ्तार तो नहीं कर लूँगा। उसके दिल पर कब्जा करने के लिए कहा, मुझे तो खुशी हुई है कि तुम एक मुसलमान को चाहती हो। मैं भी मुसलमान हूँ, तुम्हारी मदद करूँगा। मैं उसे अपने मतलब के लिए झांसा दे रहा था। मेरे फ़राइज़ ऐसे थे कि हिंदू मुसलमान मेरी नज़र में एक थे। एक आदमी कत्ल हो गया था, मुझे कातिल को पकड़ना था। मैंने उसे पूछा, क्या तुम मुसलमान होकर अब्बास के साथ शादी कर लोगी? क्या वो तुम्हारे साथ शादी करने के लिए तैयार है? सारी उम्र की बेवगी से बचने का यही एक तरीका है। तुमने शायद सोचा भी यही था। उसकी ज़ुबान हुकलाने लगी। वो दरअसल देहात की उन शोख और चंचल लड़कियों में से थी जिनकी ज़ुबान उनके काबू में नहीं होती। उर्मिला को मैंने बोलने और बोलते रहने का मौका और हौसला दिया तो उसकी ज़ुबान बेलगाम हो गई। जहाँ मैंने उसे एक ज़रब लगा दी, उसकी ज़ुबान हुकला गई और उसकी ज़ुबान हुकला गई और दिमाग सोचने के काबिल ना रहा। कई बार पूछने के बावजूद वो घर से भागकर अब्बास के पास चली जाएगी। उसने ऐसा कोई जवाब न दिया जिसे मैं एतराफ़ समझता। कभी कहती अब्बास का मेरे खामिद के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था, कभी कहती आप कोई और बात पूछे। 1-2 बार उसने हंसने की नाकाम कोशिश की। मुझे शक होने लगा कि अपने खामिद के कत्ल के साथ उसका गहरा ताल्लुक़ है। शक तो मुझे पहले ही था, लेकिन उसकी बातों से शक रफ़ा होता जा रहा था। अब अब्बास के ज़िक्र से उसका जो हाल होने लगा, उससे मेरा शक ऊद कर आया और शक पुख्ता होने लगा। मैंने सोचा कि उसे जज्बात के जाल में लाया जाए। सुनो उर्मिला, मैंने पुलिस की मखसूस चालाकी और उस्तादी को बुरे कार लाते हुए कहा, मैंने तुम्हारे साथ वादा किया है कि तुम्हारी और अब्बास की मदद करूंगा। मुझे ये बताओ कि तुम्हारे दिल में अब्बास की कितनी मोहब्बत है। झूठ ना बोलना उर्मिला, मुझे हर एक बात का पता है। कहो तो तुम्हें तुम्हारी और अब्बास की 4 मुलाकातों का पूरा हाल सुना दूं? बोलो, नदी वाली चट्टानों के अंदर की बातें सुना दूं? मैं तुम्हारा इम्तहान लेने के लिए पूछ रहा हूँ कि तुम्हारे दिल में अब्बास की कितनी मोहब्बत है। आप मेरी मोहब्बत का हिसाब नहीं लगा सकते। उसने सर झुकाकर धीमी आवाज़ में जवाब दिया और मुझसे पूछा, आप क्यों पूछ रहे हैं? उर्मिला, मैंने अपने लबो लहजे में फिल्मी हीरो वाली मसनूई जज्बातियत पैदा करके कहा, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि मैंने भी मोहब्बत की है। वो लड़की बिल्कुल तुम जैसी थी। वो भी यही कहा करती थी कि हमारी मोहब्बत का कोई हिसाब नहीं लगा सकता। खुदा ने उसे मोहब्बत की इतनी बड़ी कुर्बानी मांगी जो मर्द भी देने से घबराते हैं, लेकिन उसने ये कुर्बानी दी। ये कुर्बानी जान की थी। मुझे अब अपने सारे मुकालमे याद नहीं रहे। मैंने जज्बाती एक्टिंग से उसे मुतासिर कर लिया और पूछा, क्या तुम बर्दाश्त कर लोगी कि अब्बास को फांसी हो जाए? क्या तुम बर्दाश्त कर लोगी कि अब्बास फांसी चढ़ जाए? फांसी उसके दुश्मन चढ़े? उसने कहा, उसे आप किस जुर्म में फांसी चढ़ाएंगे? वो तुम्हारे खामिद का कातिल है। मैंने आगे होकर धीमी सी आवाज़ में कहा, और तुम अच्छी तरह जानती हो वो जिस तरह बिदकी और जिस तरह तड़पी, मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। कभी मेरे मुंह की तरफ देखती, कभी इधर उधर देखने लगती। उसके होंठ कांपते मगर जुबान से कोई लफ्ज़ ना निकलता। मैं खामोशी से उसे देखता रहा। उसके आंसू बहने लगे। मैं बाहर निकल गया। कांस्टेबल से कहा कि वो मुसलमानों के गांव जाए और अब्बास नाम के आदमी को यहाँ ले आए। कमरे में चला गया। क्या आप इसलिए मुझसे ही बात पूछते रहे थे? उर्मिला ने रोते हुए कहा, मैंने झूठ नहीं बोला, हर बात सच बताई। आपने जो बात नहीं पूछी वो भी बता दी। अगर अब्बास कातिल होता तो मैं ये ना कह देती कि नहीं, अब्बास को मैं नहीं जानती कि वो कौन है। मैं ये भी कह देती कि मुझे अपना खामिद बड़ा अच्छा लगता था। मैंने उसकी सुनाई हुई बातों के मुताबिक उस पर जरा शुरू कर दी। वो बिला झिझक जवाब देती चली गई। उसने कई बार कहा, मुझे अपने खामिद से नफरत थी और मैं अब्बास को चाहती थी। उसने ये भी कहा, खामिद को कत्ल करने की क्या ज़रूरत थी? उसने मुझे अब्बास से मिलने से रोक तो नहीं लिया था। वो कोई दीवार तो नहीं था। मुझे एक न एक दिन घर से भागना था, मुसलमान होना था और अब्बास के साथ शादी करनी थी। अगर ये जुर्म है तो मुझे गिरफ्तार कर लो। राजपूत की बेटी हूँ और मुसलमान की बीवी बनकर रहूंगी। लड़की मेरी तवक्को से ज़्यादा तेज़ और होशियार थी। मैं उसके इन अल्फाज से मुतासिर न हुआ कि वो मुसलमान की बीवी बनकर रहेगी। उसने ये अल्फाज शायद मुझे खुश करने और मुझे अपना हमदर्द बनाने के लिए कहे थे। अब चूँकि उसकी ज़ुबान फिर रवां हो गई थी, इसलिए मैंने उसे लुकमे देने शुरू कर दिए। इस किस्म के मुश्तबे को बोलने से रोकना नहीं चाहिए। ज़ुबान बेलगाम होती है तो कई पर्दे उठा देती है। उर्मिला का बोलना आप पहले बोलने से मुख्तलिफ था।
अब उसके जज्बात भड़के हुए थे और वो अब्बास को कत्ल के इल्ज़ाम से बचाने की कोशिश कर रही थी। उसे शायद तवक्को थी कि ज़्यादा से ज़्यादा बोलने से और जो मुंह में आए वो कहते चले जाने से अब्बास बच जाएगा। मेरी हौसला अफजाई और लुकमों और सवालों से बात फिर मकतूल पर आ गई। देखिए, मैं झूठ नहीं बोल रही, उसने कहा। मैंने अपने खामिन से साफ कह दिया था कि मुझे तुमसे नफरत है जो कभी भी मोहब्बत में नहीं बदल सकेगी। वो आखिर मर्द था, उसे मालूम हो गया था कि मेरा ताल्लुक अब्बास के साथ है। उसने कहा कि मैं जानता हूँ तुमने किसके साथ यारी लगा रखी है। मैंने कहा कि इतने जवान मर्द और दलेर हो तो जाओ, उससे अपनी बेइज्जती का बदला लो ना। मुझ पर हाथ उठाकर देखो, आप नहीं जानते वो कितना घटिया आदमी था। उसने मुझे कहा कि मुझे तुमसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की के साथ दोस्ती लगाकर दिखाऊंगा। मुझे मालूम नहीं कि बाहर वो क्या करता था, मेरे साथ वो लड़कियों की बातें करता रहता था। मैंने उसे कहा कि तुम्हारे साथ कोई बदसूरत लड़की भी बात करना पसंद न करे। उसने कहा कल देख लेना। दूसरे दिन वो अपने साथ एक जवान औरत को ले आया। वो मेरे पास आकर बैठ गई और हम इधर उधर की बातें करती रहीं। मेरा खामिद उसके साथ बेतकल्लुफ़ी से बातें करता और वो मुझे मुस्कुरा मुस्कुरा कर देखता रहा। ये औरत उससे 3-4 साल बड़ी है, वो उसके गांव की रहने वाली है। तुम्हें गुस्सा आया होगा, मैंने कहा। मैंने उस औरत से भेद ले लिया था, उसने कहा। वो मुझे जानती थी, मैं उसे जानती थी। वो बेवा है, 3 साल हुए उसका खामिद मर गया है। मैंने अपनी आदत के मुताबिक उसे साफ कहा कि सुना है मेरे खामिद के साथ तुम्हारी बड़ी गहरी दोस्ती है। उसे गुस्सा आ गया। मैंने कहा कि तुम उसके साथ क्यों आई हो। उसने जवाब दिया कि तुम्हारा खामिद मेरे भाई का दोस्त है, ये मेरे भाई के पास हमारे घर आता रहता है और ये मेरे साथ ऐसी बातें करता है जिनसे मुझे एक दो बार शक हुआ कि इसकी नीयत ठीक नहीं। उस औरत ने मुझे कुछ बातें सुनाई। मैंने उसे पूछा कि तुम उसके साथ क्यों आ गई। उसने कहा कि ये मुझे कहता था कि मेरी बीवी के पास चलो, वो तुम्हें बहुत पसंद करती है। इस औरत का बाप मर चुका है, उसकी माँ अंधी हो चुकी है, घर में और कोई नहीं। यह घर में अकेली होती है और मेरा खामिद उसके घर जाता रहता है। यहाँ और मिला ने एक ऐसी बात कही कि मैं चौंक उठा। उस औरत का भाई मेरे खामिद का दोस्त था। वो अस्पताल में मुलाजिम है, सुबह सवेरे साइकिल पर चला जाता है और शाम को आता है। पीछे घर में कोई मर्द नहीं रहता। इसके बाद मैंने नहीं सुना कि उर्मिला क्या कहती रही। मैं आपको बता चुका हूँ कि 6 मील दूर एक सरकारी अस्पताल था। मकतूल का ये दोस्त उस अस्पताल में मुलाजिम था। मेरे दिमाग में जहर का इंजेक्शन आ गया। अब उर्मिला ने सुनाया कि उसका खामिद उस आदमी की बहन पर टोरे डाल रहा था। मुझे यूं तस्कीन महसूस होने लगी जैसे जहर इंजेक्ट करने का मम्मा हल हो गया हो। बहन ने अपने भाई को बता दिया होगा कि मकतूल उसे परेशान करता रहता है। भाई ने मकतूल को जहर का इंजेक्शन देकर ठिकाने लगा दिया होगा। ये सवाल अभी जवाब तलब था कि मकतूल खेतों में कैसे जा गिरा। शायद उस आदमी ने उसे अपने घर ख़त्म किया और रात को लाश खेतों में जा फेंकी। मैं बाहर निकला, अब्बास आ गया था। वो खूबरू जवान था। हिंदुओं में खड़ा साफ पता चलता था कि ये जवान किसी अलग थलग कौम का जवान है जो हिंदू कौम से बरतर और आला है। लेकिन मुझे जब यह ख्याल आया कि यही कातिल निकला तो बड़ा कीमती जवान फांसी चढ़ जाएगा। मुझे बहुत दुख हुआ। इंसान जवानी के जज्बात से ऐसा अंधा होता है कि नताइज को भूल जाता है। मैं उसकी कोई मदद नहीं कर सकता था। मुझे एक कातिल की ज़रूरत थी और ये मेरे फ़र्ज़ का तकाजा था। मुझे उम्मीद की एक किरण नज़र आ गई थी। मैं उसकी रोशनी में हाथ पांव मारने जा रहा था। मैंने अपने स्टाफ से कहा कि मकतूल के बाप, सौतेली माँ, अब्बास, उर्मिला और दोनों गांव के नंबरदारों को थाने ले चलो। मैं घोड़े पर सवार हुआ और अकेला 6 मील दूर सिविल अस्पताल को रवाना हो गया। सूरज गुरूब होने में अभी खासा वक्त था। मैंने घोड़े को एड़ लगाई। मेरी कोशिश और दुआ ये थी कि मैं अस्पताल उस वक़्त से पहले पहुंच जाऊं जिस वक़्त उस औरत का भाई वहां से छुट्टी कराता है, जिसके पीछे मकतूल पड़ा रहता था। घोड़े ने मुझे बरवक़्त पहुंचा दिया। डॉक्टर मिल गया। उसी डॉक्टर ने मकतूल की लाश का पोस्टमार्टम किया था। वो मुझे जानता पहचानता था। उसने पोस्टमार्टम की बातें शुरू कर दी। उसने बताया कि लाश के जिगर, गुर्दों, दिल के टुकड़े लेबॉर्ट्री में माहिरीन के मुआयने के लिए भेज दिए गए हैं। वहां से पता चल जाएगा कि जहर कौन सा था और मौत से कितनी देर पहले दिया गया था। उसने भी मेरी तरह हैरत का इजहार किया कि ऐसे पसमानदा देहात में भी डॉक्टरी तरीके से कत्ल होने लगे हैं। मुझे यकीन है कि इंजेक्शन वाली सुरिंज इस्तेमाल की गई है, डॉक्टर ने कहा। लेकिन गांव में सुरिंज किसके पास हो सकती है? सुरिंज आपके अस्पताल से गई है, मैंने कहा। कौन ले गया था? यही मालूम करने आया हूँ, मैंने कहा। और अस्पताल के उस मुलाजिम का नाम लेकर कहा। मुझे उस पर शक है। मैंने डॉक्टर को अपने शक की वजह तफसील से बता दी और उसे पूछा कि ये आदमी कैसा यहाँ क्या करता है। उसने बताया कि अस्पताल में 2 कंपाउंडर हैं, एक सर्जरी यानी जख्मों वगैरह के लिए और एक दवाइयाँ यानी कि मिक्सचर वगैरह बनाने के लिए। और ये मुलाजिम इन दोनों की मदद के लिए दोनों के साथ काम करता है। मरीजों के वार्ड में भी कभी कभी उसकी ड्यूटी होती थी। चूँकि वह कंपाउंडर नहीं था इसलिए डॉक्टर उसके मुतालिक ज़्यादा नहीं जानता था। उसने एक कंपाउंडर को बुलाया और मुझे कहा कि मैं उससे जो कुछ पूछना चाहता हूँ। डॉक्टर ने यह भी बताया कि मकतूल की लाश के पोस्टमार्टम में यही कंपाउंडर मदद के लिए साथ था। यह मुलाजिम इंजेक्शन भी लगाया करता है, मैंने पूछा। लगा सकता है, कंपाउंडर ने जवाब दिया।
کبھی مریضوں کا رش ہو جائے اور ہمیں فرصت نہ ہو تو یہ انجیکشن لگا دیتا ہے۔ یہ پیش نظر رکھیں کہ اس دور میں اسپتالوں میں اور پرائیویٹ ڈاکٹروں کے ہاں مریضوں کا آج والا رش نہیں ہوتا تھا۔ اسپتالوں میں وارڈ خالی پڑے رہتے تھے، لوگوں کو خالص غذا ملتی تھی، اس لیے تندرست رہتے تھے۔ دوائیوں کی کمی بھی تھی، آج کل کی طرح اتنی زیادہ دوائیاں نہیں تھی، مکسچر چلتے تھے۔ انجیکشن کسی مریض کو لگتا تھا، یہ خیال عام تھا کہ انجیکشن صرف اسی مریض کو لگایا جاتا ہے جس کے بچنے کی امید بہت کم رہ جائے۔ تم نے مقتول کی لاش بڑی اچھی طرح دیکھی تھی، میں نے کمپاؤنڈر سے کہا۔ ایک دو روز پہلے یہ آدمی اسپتال میں آیا تھا۔ یہ تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں، ڈاکٹر نے کہا اور مجھ سے مقتول کا نام پوچھ کر اپنا رجسٹر دیکھنے لگا۔ ہر مریض کا نام رجسٹر میں درج ہوتا تھا۔ ڈاکٹر نے 4-5 دنوں کے نام پتے دیکھ لیے، مقتول کا نام نہیں تھا۔ پرسوں آیا تھا، کمپاؤنڈر نے کہا اور ڈاکٹر سے کہنے لگا، آپ کو یاد نہیں پوسٹ مارٹم کرتے وقت میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس آدمی کو میں نے کل اسپتال کے برآمدے میں کھڑے دیکھا تھا، دوائی لینے آیا تھا؟ آپ نے رجسٹر دیکھ لیا؟ کمپاؤنڈر نے جواب دیا، اس کا نام رجسٹر میں نہیں تو یہ دوائی لینے نہیں آیا ہوگا۔ میں اپنے کام میں مصروف ہو گیا، آپ نے ملازم کو بلایا، وہ برآمدے میں مقتول کے پاس کھڑا باتیں کر رہا تھا، شاید اسی سے ملنے آیا تھا۔ دوسرے دن ملازم نے صبح مجھے بتایا کہ کل جو آدمی اسے ملنے آیا تھا وہ قتل ہو گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ اس کی لاش آ چکی ہے اور میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ پوسٹ مارٹم کے لیے جا رہا ہوں۔ میں واپس آیا تو اس نے مجھ سے پوسٹ مارٹم رپورٹ کے متعلق پوچھا۔ میں نے اسے بتایا کہ اسے انجیکشن کے ذریعے زہر دیا گیا ہے۔ اس نے کہا کہ یہ میرا دوست تھا۔ اس کمپاؤنڈر نے یہ ساری باتیں خود ہی نہیں بتائی تھیں، میں اور ڈاکٹر اسے جو کچھ پوچھتے رہے اس سے اس کا یہ بیان بنا۔ ذرا ذہن پر زور دو، میں نے اسے کہا، اور یاد کر کے بتاؤ کہ جس وقت تم نے اسے بتایا کہ مقتول کے جسم میں زہر انجیکٹ کیا گیا ہے، اس وقت اس نے کیا کہا یا کیا تھا، اور اس کی حرکتوں کو تم نے غور سے دیکھا تھا؟ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی اور کہا، میں نے غور سے نہیں دیکھا، اسے افسوس ضرور ہوا تھا۔ یہ یاد رکھو، میں نے اسے کہا، میں اور ڈاکٹر صاحب تم سے جو باتیں پوچھ رہے ہیں ان کا ذکر کسی اور سے نہ کرنا۔ مجھے یہ بتاؤ کہ یہ آدمی کل پرسوں یہاں سے سرنج اپنے ساتھ گھر تو نہیں لے گیا تھا؟ مجھے بتا کر تو نہیں لے گیا، اس نے جواب دیا، اگر چوری چھپے لے گیا ہو تو مجھے معلوم نہیں۔ آپ کے پاس سرنجیں زیادہ ہیں؟ میں نے ڈاکٹر سے پوچھا۔ انجیکشن لگتے ہی کسے ہیں؟ ڈاکٹر نے جواب دیا اور کمپاؤنڈر سے پوچھا، کیوں بھائی، تمہارے پاس ایک ہی سرنج ہوگی؟ استعمال کے لیے ایک ہی رکھی ہوئی تھی، کمپاؤنڈر نے جواب دیا، آج وہ ٹوٹ گئی ہے، اسی ملازم کے ہاتھ سے گر کر ٹوٹی ہے، ایک اور الماری میں رکھی تھی وہ نکال لی ہے۔ میں اچھل پڑا اور پوچھا، اس کے ہاتھ سے کس طرح ٹوٹی ہے؟ پوری بات سناؤ اور بتاؤ کہ کس وقت ٹوٹی ہے۔ اس وقت تو نہیں ٹوٹی جب تم اسے بتا چکے تھے کہ مقتول کو زہر انجیکشن کے ذریعے دیا گیا ہے۔ جی ہاں، اس نے جواب دیا۔ میں اسے پوسٹ مارٹم کے متعلق بتا کر ہاتھ دھو رہا تھا کہ مجھے فرش پر کچھ گرنے اور ٹوٹنے کی آواز آئی۔ میں سمجھا کوئی شیشی گر کر ٹوٹی ہے۔ یہ ملازم فرش پر پڑے ہوئے سرنج کے ٹکڑے پاؤں سے ایک طرف کر رہا تھا۔ میں نے اسے ڈانٹا کہ اس نے سرنج ٹرے سے اٹھائی ہی کیوں تھی۔ اس نے کہا کہ گرم پانی سے صاف کرنے لگا تھا، ہاتھ سے گر کر ٹوٹ گئی۔ میں نے اسے کہا کہ یہ تو صبح سے ابلتے ہوئے پانی میں پڑی رہی ہے، تمہارا اسے کام ہی کیا تھا؟ اس سرنج سے کسی مریض کو انجیکشن تو نہیں لگایا؟ ڈاکٹر نے گھبرا کر پوچھا۔ اور نہیں جی، اس نے جواب دیا، 4-5 دن گزرے ایک مریض کو اسے انجیکشن لگایا تھا۔ میں اس ملازم کو تھانے لے جا رہا ہوں، میں نے ڈاکٹر سے کہا۔ میں اسے تھانے لے گیا۔ مقتول کو انجیکشن کس وقت دیا تھا؟ اپنے دفتر میں بٹھا کر پہلا سوال کیا۔ وہ بہت گھبرایا، اس قدر زیادہ کہ اس کے ہونٹ بڑی زور سے ہلے مگر اس کے منہ سے کوئی بات نہ نکلی۔ غور سے سن لو بھائی میرے، میں نے کہا، حوصلہ قائم رکھو، مجھے لمبا چکر نہ دو۔ میں کوئی ضرورت نہیں سمجھتا کہ تم سے پوچھوں کہ مقتول تمہارے پاس اسپتال کیوں آیا تھا اور تم نے سرنج اس کے پوسٹ مارٹم کے بعد کیوں توڑی؟ پہلے ہی کیوں نہ توڑ دی؟ مجھے میرے سیدھے سے سوال کا سیدھا سا جواب دو۔ تم نے مقتول کو انجیکشن لگایا تھا نا؟ اس کا ساری اقرار میں ہلا، لیکن یہ جنبش بڑی ہی خفیف تھی۔ شاباش، میں نے دوستانہ لہجے میں کہا، لیکن تم نے میرا کام آسان کر دیا، اب میں تمہاری مدد کروں گا، تمہیں سزائے موت نہیں ہونے دوں گا۔ وہ کرسی سے اچھل کر اٹھا اور میرے پاؤں میں بیٹھ کر میرے پاؤں پکڑ لیے، بلند آواز میں بولا، ہاں حضور، اسے انجیکشن میں نہیں لگایا تھا، لیکن مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ دوائی کیا ہے۔ دوائی تم نہیں لائے تھے؟ میں نے کہا، جھوٹ بولنے پر آ گئے ہو۔ دوائی وہ خود لایا تھا، اس نے جواب دیا۔ تم دوائیوں کے نام نہیں پڑھ سکتے؟ اس کے پاس چھوٹی سی ایک شیشی میں چند ایک قطرے دوائی تھی، اس نے جواب دیا۔ شیشی پر کوئی لیبل نہیں تھا۔ مجھے خیال تو یہ آیا کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے۔ دوسرا خیال یہ بھی آیا کہ مقتول نے خودکشی تو نہیں کی، زہر لا کر اسے کہا ہو کہ دوائی ہے، اس کا انجیکشن کر دو۔ تم نے یہ تو پوچھا ہوگا یہ کیسی دوائی ہے؟ پوچھا تھا حضور۔ اٹھو، میں نے اسے اٹھا کر اپنے سامنے کرسی پر بٹھایا اور کہا، ساری بات سنا دو پھر میں اپنی بات کروں گا۔
وہ میرا دوست تھا، اس نے کہا۔ اپنے آپ کو جسمانی لحاظ سے وہ کمزور سمجھتا تھا۔ معلوم نہیں یہ وہم تھا یا وہ واقعی کمزور تھا۔ چہرے اور جسم سے کمزور ہی لگتا تھا۔ مجھ سے طاقت کی دوائیاں پوچھتا رہتا اور جوگیوں سنیاسیوں سے دوائیاں لیتا رہتا تھا۔ شادی کے بعد وہ پریشان رہنے لگا۔ دراصل اس کی بیوی اچھی لڑکی نہیں، وہ مقتول کو پسند نہیں کرتی تھی۔ یہ بھرتی ہو کر چلا گیا۔ اب چھٹی آیا تو اس کی بیوی مائکے سے نہ آئی۔ میں اسے کہتا رہا کہ وہ خود نہیں آئی تو تم جا کر لے آؤ۔ وہ نہیں جاتا تھا۔ 3-4 روز چھٹی گزار کر اسپتال میں میرے پاس آیا۔ مجھے چھوٹی سی ایک شیشی دکھا کر کہنے لگا، سنیاسیوں سے یہ دوائی لایا ہوں۔ کسی نے بتایا تھا کہ ان کے پاس ایسی ایسی جڑی بوٹیاں ہیں کہ انسان کو لوہا بنا دیتی ہیں۔ وہ کوئی 1 کوس دور ندی کے کنارے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ میں وہاں گیا، انہیں بتایا کہ میں بہت کمزور ہوں۔ ان کے بڑے سنیاسی نے مجھے کہا کہ عام لوگوں کے لیے سستی دوائیاں ہیں جو بہت دنوں بعد اثر کرتی ہیں۔ ایک دوائی ایسی ہے جو خون میں ملتے ہی ایسا اثر دکھاتی ہے کہ انسان جن بن جاتا ہے۔ اس میں بھینسے اور گینڈے جیسی طاقت آ جاتی ہے اور وہ کھڑے درختوں کو جڑوں سے اکھاڑ دیتا ہے۔ لیکن یہ دوائی بہت مہنگی ہے، صرف راجے مہاراجے لیتے ہیں، کوئی عام آدمی خرید نہیں سکتا۔ اس نے مجھے صرف ایک خوراک کی قیمت 100 روپیہ بتائی۔ یہ خیال رکھیں کہ ان دنوں کا 100 روپیہ آج کے 1000 روپے کے برابر ہوا کرتا تھا۔ یہاں میں ایک اور بات بھی کرنا چاہتا ہوں۔ اس دور اور آج کے دور میں روپے پیسے کی قیمت میں زمین و آسمان کا فرق پیدا ہو گیا، لیکن لوگوں کی عادتیں اور وہم نہیں بدلے۔ میں نے اس وقت بھی دیکھا تھا کہ مردوں پر بڑھاپے میں بھی جوان بنے رہنے کا خبر سوار رہتا تھا، اور جوان اس وہم میں مبتلا رہتے تھے کہ وہ کمزور ہیں۔ وہ حکیموں، جوگیوں اور سنیاسیوں سے دوائیاں لیتے رہتے تھے۔ آج میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ غبط بڑھ گیا۔ جوگیوں سنیاسیوں کی دوائیوں کی جگہ انگریزی دوائیوں نے لے لی ہے۔ فلموں، ناولوں اور رسالوں نے جوانوں کو ذہنی عشق بازی کا عادی بنا دیا ہے۔ جو فلمیں، ناول اور رسالے وغیرہ پھیلتے جا رہے ہیں، طاقت کی دوائیوں کی مانگ بڑھتی جا رہی ہے۔ اخلاقی پستی کے ساتھ ساتھ جسمانی کمزوری بڑھتی جا رہی ہے۔ مقتول کچھ تو جسمانی لحاظ سے دبلا پتلا تھا، باقی کسر اس کی بیوی نے آ کر پوری کر دی۔ اس نے عباس کو دل میں بٹھا رکھا تھا، جو فی الواقع خوبصورت اور طاقتور جوان تھا۔ ارملا عباس کی محبت کے زیر اثر مقتول سے نفرت کرتی اور اسے طعنے دیتی تھی۔ ارملا کا دل جیتنے کے لیے اس نے درختوں کو جڑوں سے اکھاڑنے والا جوان بننے کی کوششیں شروع کر دی۔ اس قسم کے جوان اشتہاری حکیموں اور سنیاسیوں کی باتوں سے متاثر ہوا کرتے ہیں۔ اس ملازم نے بتایا کہ مقتول سنیاسی کی باتوں سے مسحور ہوا اور اسے کہا کہ اس کے پاس 100 روپیہ تو نہیں، لیکن وہ یہی دوائی لے گا۔ اس کی منت سماجت سے سنیاسی 50 روپے تک آ گیا۔ مقتول نے اسے 45 روپے دیے اور اپنے کسی بالکے سے کہا کہ اسے شیشی میں 7-8 قطرے وہی دوائی ڈال دے۔ دوائی دینے سے پہلے سنیاسی نے اسے طریقہ استعمال بتا دیا تھا کہ یہ منہ کے رستے نہیں، یعنی اسے خون میں شامل کرنا ہے، جس کا ذریعہ انجیکشن ہے۔ اس نے مقتول سے کہا، اس لیے یہ صرف راجے مہاراجے استعمال کرتے ہیں، ان کے پاس ڈاکٹر ہوتے ہیں جو انہیں گھر آ کر انجیکشن کر جاتے ہیں، عام لوگوں کو انجیکشن نصیب نہیں ہوتا۔ مقتول کے پاس انجیکشن کا انتظام تھا۔ اسپتال کا ملازم اس کا دوست تھا۔ اس نے سنیاسی کو 45 روپے دیے اور بالکے نے اسے شیشی میں دوائی ڈال دی اور وہ وہاں سے سیدھا اسپتال چلا گیا اور اپنے دوست سے ملا۔ اسے بتایا کہ اس دوائی کا انجیکشن کرنا ہے۔ اس ملازم نے اسے کہا کہ وہ اسپتال میں انجیکشن نہیں کر سکتا، وہ شام کو سرنج چوری کر کے گھر لے آئے گا۔ ان کی دوستی گہری تھی۔ ملازم نے دوستی کا حق ادا کیا، شام کو سرنج گاؤں میں لے آیا۔ مقتول نے شام کا کھانا اسی کے گھر کھایا۔ اس کے بعد اس دوست نے مقتول کو اس دوائی کا انجیکشن دے دیا۔ ملازم نے اپنے بیان میں کہا کہ انجیکشن لگنے کے 8 گھنٹہ بعد مقتول نے سر کی گرانی اور جسم میں کچھ بے چینی کی شکایت کی۔ ملازم نے اسے کہا کہ سنیاسیوں اور جوگیوں کی دوائیوں میں یہ اثر ہوتا ہے کہ جو دوائی کام کرنے والی ہوتی ہے وہ جسم میں بے چینی پیدا کرتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو سمجھ لو کہ دوائی بیکار ہے۔ باتیں کرتے کرتے ملازم نے اسے کہا کہ وہ اپنی بیوی کو لے آئے۔ وہ مان گیا اور بولا کہ میں ابھی چلا جاتا ہوں۔ ملازم نے اسے کہا کہ یہ کوئی وقت نہیں، لیکن وہ اٹھ کھڑا ہوا، غصے میں کہنے لگا کہ میرے جسم میں آگ لگ رہی ہے، میں ابھی جاؤں گا۔ وہ نہ آئی تو اسے اٹھا کر لے آؤں گا، میرے جسم میں طاقت آ گئی ہے۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ رات کو گاؤں میں شور شرابہ سا سنا۔ ملازم نے اپنے بیان میں کہا، میری آنکھ کھل گئی، باہر آیا تو پتہ چلا کہ مقتول کی لاش کھیتوں میں پڑی ہے۔ میں دوڑا گیا اور لاش دیکھی، کپڑوں پر خون نہیں تھا، کوئی چوٹ نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہاں نمبردار 2 آدمی کھڑے کر کے تھانے چلا گیا تھا۔ انہوں نے لاش کے قریب نہ جانے دیا۔ مجھے یہ شک ہوا کہ میں نے جس دوائی کا انجیکشن دیا یہ اسی کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ میں نے کسی کو بتایا نہیں۔ دوسرے دن بہت سویرے میں اسپتال چلا گیا، کیونکہ کمپاؤنڈروں کے آنے سے پہلے مجھے سرنج واپس رکھنی تھی۔ میں نے سرنج ابلتے پانی میں رکھی اور اسے خوب دھویا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے یہ خیال بھی آتا رہا کہ سنیاسی ایسے جاہل تو نہیں ہو سکتے کہ زہریلی دوائی دے دیں، موت کا باعث کچھ اور ہوگا۔ میں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ کا انتظار کیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد کمپاؤنڈر نے بتایا کہ مقتول کو زہر کا انجیکشن لگا دیا گیا ہے اور بازو میں جہاں سوئی داخل ہوئی تھی وہاں زہر کا اثر بڑا صاف ہے۔ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ اسی دوائی کا اثر ہے۔ میرا دماغ چکرا گیا۔
مجھے یہ خطرہ نظر آیا کہ یہ کوئی تیز زہر تھا جو سرنج میں ابلتے پانی سے بھی شاید نہ دھلے۔ میں ڈر گیا کہ کسی کو سرنج سے ڈاکٹر صاحب کا لکھا ہوا انجیکشن دیا تو زہر کا اثر اس میں بھی چلا جائے گا۔ کمپاؤنڈر ایک مریض کو دوائی دے رہا تھا۔ میں نے سرنج صاف کرنے کے بہانے اٹھائی اور فرش پر پھینک دی۔ یہ کانچ کی تھی، ٹوٹ گئی۔ کمپاؤنڈر نے مجھے ڈانٹا اور گالیاں بھی دی۔ میں نے دل میں کہا کہ میری تنخواہ سے 10 سرنجوں کی قیمت کاٹ لی جائے تو بھی مجھے افسوس نہیں ہوگا۔ میں نے سرنج توڑ کر کسی اور کو مرنے سے بچا لیا تھا۔ میں نے اس سے اس کے بیان کے مطابق بہت کچھ پوچھا، یہ جاننے کی کوشش کی کہ وہ کہاں تک سچ کہہ رہا ہے۔ وہ سچا معلوم ہوتا تھا۔ یہ یاد کر کے بتاؤ کہ وہ جب جانے کے لیے اٹھا تھا تو اس نے کہ وہ ابھی اپنی بیوی کو لائے گا، تم نے محسوس کیا تھا کہ اس کی باتوں میں، انداز میں غیر معمولی تبدیلی آ گئی ہے؟ بڑ مارنا اس کی عادت تھی، اس نے جواب دیا، لیکن وہ جب اٹھا اور بولنے لگا تو میں نے محسوس کیا کہ اس میں کوئی تبدیلی آ گئی اور یہ اس دوائی کا اثر ہے۔ میں تو یہ بھی کہوں گا کہ اس کا دماغ صحیح نہیں رہا تھا، یا اس میں بھینسے اور گینڈے جیسی طاقت آ گئی تھی۔ اس طرح اس نے پہلے کبھی بات نہیں کی تھی۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ میرے اندر آگ لگی ہوئی ہے۔ میں نے بعد میں ڈاکٹر کی رائے لی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ یہ زہر کا اثر معلوم ہوتا ہے۔ اس کا دماغ اس کے قابو میں نہ رہا۔ زہر کی تلخی کو وہ طاقت سمجھتا رہا اور اپنی بیوی کے گاؤں کی طرف چل پڑا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ وہ سیدھے راستے سے نہیں گیا ہوگا، ادھر ادھر بھٹکتا رہا ہوگا، گرا بھی ہوگا، آخر وہاں گرا جہاں اس کی لاش پڑی تھی۔ یہ بڑی اذیت ناک موت مرا ہوگا۔ یہ آدمی مقتول کے ساتھ سنیاسیوں تک نہیں گیا تھا۔ مقتول نے اسے صرف یہ بتایا تھا کہ وہ کہاں ہیں۔ جوگی سنیاسی اور سپیرے خانہ بدوش ہوا کرتے تھے، جنگلوں میں سانپوں اور جڑی بوٹیوں کی تلاش میں پھرتے رہتے اور کہیں عارضی طور پر ویرانوں میں قیام کرتے تھے۔ ان کی دوائیوں کے متعلق عجیب و غریب کہانیاں مشہور ہوا کرتی تھیں۔ دیہاتی لوگ کہا کرتے تھے کہ ان کے پاس ایسی دوائی بھی ہے جو انسان کو 150 سال تک بوڑھا نہیں ہونے دیتی۔ لوگ ان کی بہت آؤ بھگت اور خدمت کیا کرتے تھے۔ ہندوؤں میں یہ زیادہ مقبول تھے اور قابل احترام سمجھے جاتے تھے۔ مجھے ان سنیاسیوں کے ڈیرے پر چھاپا مارنا تھا، مگر احتیاط سے۔ اگر میں تھانے دار بن کر وہاں جاتا تو سنیاسی کہہ سکتا تھا کہ اس نے کسی آدمی کو 45 روپے کی کوئی دوائی نہیں دی۔ وہ فوراً سمجھ جاتا کہ یہ پولیس جو آئی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی گڑبڑ ہے۔ ایسا کوئی گواہ نہیں تھا جو سنیاسی کو پہچانتا ہو یا یہ ثابت کر سکتا ہو کہ مقتول نے اسے دوائی لی تھی۔ اسپتال کے اس ملازم کو اپنے ساتھ لے جانے سے بھی میرا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ بھی سنیاسی کو نہیں پہچانتا تھا اور مجھے یہ بھی شک تھا کہ اس آدمی نے مقتول کو قتل کرنے کے لیے اسے زہر کا انجیکشن طاقت کی دوائی کے دھوکے میں دیا ہے۔ اس شخص کے حق میں صرف یہ بات جاتی تھی کہ اس نے سرنج پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد توڑی تھی، جس کا گواہ کمپاؤنڈر تھا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ اسے اس سے پہلے معلوم نہیں تھا کہ اس کے ہاتھوں مقتول نے زہر کا انجیکشن لیا ہے۔ اس ملازم کے بیان میں مجھے بعض باتیں مشکوک نظر آ رہی تھیں۔ اس کے سارے بیان کو میں نے سچ نہیں سمجھ لیا تھا۔ مجھے یہ دیکھنا تھا کہ دوائی دینے والے سنیاسی کا وجود ہے یا یہ ملازم کے افسانے کا فرضی کردار ہے۔ میں نے یہ طریقہ اختیار کرنے کا فیصلہ کیا کہ جوانی کی تلاش میں مارا پھرنے والا دولت مند جاگیردار بن کر سنیاسی کے پاس جاؤں۔ مجھے کامیابی کی 100% توقع نہیں تھی، لیکن ایک سراغ کا واضح اشارہ ملنے پر میں اسے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ سنیاسی کے نہ ملنے سے یہ ثابت ہوتا تھا کہ انجیکشن لگانے والے ملازم نے مجھے گمراہ کیا ہے اور وہ مجرم ہے۔ رات بہت گزر گئی تھی۔ میں مسلسل تفتیش سے تک بھی گیا تھا اور یہ وجہ بھی تھی کہ میں جوگیوں اور سنیاسیوں کے نخرے جانتا تھا۔ انہیں نیند سے جگانا ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے ملازم کو حوالات میں بند کر دیا۔ جن لوگوں کو تھانے بٹھا رکھا تھا انہیں ڈرا دھمکا کر گھروں کو جانے کی اجازت دے دی۔ عباس جانے کی بجائے میرے پاس آ گیا۔ علی جا، اس نے مجھے کہا، اگر آپ نے مجھے اس بنا پر قتل کے شبے میں بلایا تھا کہ ارملا کا میرے ساتھ میل جول ہے تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے گھر نہ جانے دیں، اپنی تسلی کر کے مجھے چھوڑیں۔ اگر علی جا ناراض نہ ہو تو میں یہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ میں ارملا کی محبت سے انکار نہیں کروں گا۔ اگر اس لڑکی نے کہہ دیا ہے کہ میرا دل عباس کے ساتھ ہے تو عباس سولی پر کھڑا ہو کر بھی کہے گا کہ ہاں، میرا دل ارملا کے پاس اور اس کا میرے پاس ہے۔ مجھے یہ جوان بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر رونق، جسم میں جان اور باتوں میں بھی جان تھی۔ میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اور مسکرا کر کہا، عباس یار، مجھے روب دے رہے ہو، کہنا کیا چاہتے ہو؟ علی جا، اس نے کہا، روب کی کوئی بات نہیں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ارملا کو میری بیوی بننا ہے۔ وہ اب میرے پاس آئے گی۔ اسے ساری عمر بیوہ رہنے کے لیے ہندو نہیں رہنے دوں گا۔ اسے میرے پاس ہی آنا تھا۔ اس کے لیے اس کے خاوند کو قتل کرنا یا کسی اور طریقے سے راستے سے ہٹانا بالکل ضروری نہیں تھا۔ ارملا نے اسے اپنے پاؤں کے نیچے رکھا ہوا تھا۔ وہ اس کی زندگی میں میرے پاس آ سکتی تھی۔ میں نے مولوی صاحب سے پوچھا تھا کہ یہ لڑکی طلاق لیے بغیر میرے ساتھ شادی کر سکتی ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ لڑکی اسلام قبول کر لے تو اس کی پہلی شادی جو ہندو مذہب کے تحت ہوئی ہے منسوخ ہو جاتی ہے۔ اسے اسلامی شریعت کے تحت شادی کرنا پڑے گی جو وہ ہندو خاوند سے طلاق لیے بغیر کر سکتی ہے۔ تم اس کی شادی سے پہلے اسے کیوں نہ لے گئے؟ میرے والدین نہیں مانتے تھے، اس نے جواب دیا۔ میں نے انہیں دھمکی دی تھی کہ انہوں نے مجھے اس لڑکی کو گھر لانے سے روکا تو میں فوج میں بھرتی ہو کر لڑائی میں چلا جاؤں گا۔ وہ مان گئے ہیں۔ ہمارے گاؤں کے تو بزرگ ہیں،
उन्होंने भी मेरे वालिद को मनवा लिया है। वो कहते हैं कि हिंदू लड़कियों को ला ला कर मुसलमान करते रहो, ये सब आपका काम है। मेरी हंसी निकल गई। मैंने कहा, उर्मिला भी थाने आई थी, तुम उससे मिल तो नहीं सके होगे? वो सबके सामने मेरे पास आ गई थी। उसने कहा, उसने मुझे वो सारी बातें बताई हैं जो उसने आपको बताई हैं। उसने मुझे कहा था, देखो अब्बास, मैंने झूठ नहीं बोला, तुम भी झूठ ना बोलना। मैंने उसे घर भेज दिया। एक कांस्टेबल को मैंने सिमत बताकर कहा कि वो देहाती लिबास में नदी के साथ साथ जाए और देखे कि किस जगह जोगियों और सन्यासियों ने डेरा डाल रखा है। मैंने उसे कहा कि अभी जाए और अलिल सुबह मुझे बताए। मैं जाकर सो गया। सुबह उसी कांस्टेबल ने मुझे जगाया और बताया कि फलां जगह सन्यासियों का डेरा मौजूद है। मैंने प्राइवेट कपड़े पहने और घोड़े पर सवार होकर रवाना हो गया। 4 कांस्टेबलों और हेड कांस्टेबल को देहातियों के लिबास में इस तरह वहां जाने को कहा था कि अलग अलग होकर सन्यासियों के डेरे के इर्द गिर्द और करीब रहें और मेरे इशारे का इंतजार करें। ये महज एहतियाती तदाबीर थी। बस सन्यासियों के डेरे पर जाकर घोड़े से उतरा। उन्होंने खैमा शायद हुती मुख्तलिफ कपड़े जोड़कर सी रखा था। बाहर एक सपेरा बीन बजा रहा था और एक सांप उसके आगे फन फैलाए झूम रहा था। उस गिरोह में सपेरे भी थे। मैंने उन्हीं के एक लड़के से पूछा कि उनका गुरु कहाँ है। उसने अंदर की तरफ इशारा किया। मैं घोड़े से उतरकर अंदर चला गया। अंदर एक बूढ़ा सा जोगी चौकड़ी मारे बैठा था। उसके इर्द गिर्द थैलियां और टुकड़ियां रखी थी। मुझे देखकर उसने अपने ऊपर मुराकबे की कैफियत तारी कर ली और आंखें बंद कर ली। मैंने उसके घुटने छूकर हाथ जोड़े और उसके सामने बैठ गया। वो मुझे सर से पांव तक देख चुका था। खुदा ने मुझे कद बुद कुछ लंबा चौड़ा अता किया है और उस जमाने में मेरा रंगो रूप जरा सफ़ेदी माइल था। लिबास भी अच्छा था और घोड़ा भी अच्छी नस्ल का था। इससे सन्यासी बगैर पूछे मुझे नवाब या कोई जागीरदार समझ बैठा। कैसे आए हो? उसने मखमूर से लहजे में पूछा। मैंने उसे बताया कि मेरी जवानी ढलने लगी है, खुदा ने सब कुछ दिया है, मगर एक ख्वाहिश है कि। उसने मेरा फिक्रा पूरा करते हुए कहा कि जवानी ख़त्म ना हो। मैंने कहा, सोने और मरवा रेत के कुश्ते बहुत खाए हैं। मैं इधर शिकार के लिए आया था। मेरे नौकर को किसी ने बताया था कि ये खजाना आपके पास है। वो आपके पास परसों तरसों आया था। आपने उसे दवाई के चंद एक कतरे दिए थे जो इंजेक्शन के ज़रिए लेने थे। उसने ये दवाई ली और अगले रोज़ मैंने उसे देखा तो पहचान ना सका। उसका रंग सुर्ख हो गया है और अब 4 गुना ज़्यादा बोझ उठाता और घोड़े की तरह काम करता है। मैंने उससे पूछा कि ये खून और ये ताकत कहाँ से लाए हो? तो उसने आपका पता बता दिया। मैं किसी को बताए बगैर आया हूँ, मुझे वही दवाई दे दें। वो मकतूल को मेरा नौकर समझा कहने लगा, वो दवाई है ही आप जैसे नवाबों और राजों महाराजों के लिए। एक जड़ी है जो ज़मीन के नीचे ही पककर ख़त्म हो जाती है। ये अमृत रस यानी कि आब हयात है, किसी को ये नज़र नहीं आती। हमें उस्ताद ने उसकी तलाश का गुर सिखाया था, हमने हासिल कर ली है। आपका नौकर खुशकिस्मत था कि हम उस पर मेहरबान हो गए। मन की मौज में आकर उसे 2-4 कतरे दे दिए, लेकिन 5 कतरों के हम 100 रुपये लेंगे। ये तो 1 लाख की चीज़ है, लेकिन अब परमेश्वर को भी तो मुँह दिखाना है। मैंने 100 रुपया निकाला और उसके आगे रख दिया। ये सरकारी रकम थी। मुझे इत्मीनान था कि ये मुझे वापस मिल जाएगी। सन्यासी ने अपने हाथ से छोटी सी एक शीशी में मुझे लाल रंग के 5-6 कतरे डाल दिए। उस दवाई की उसने इतनी करामात सुनाई और ऐसे लहजे में सुनाई कि मेरे दिल में आई कि ये चंद एक कतरे अभी मुंह में डाल लूँ। उसने कहा कि ये इंजेक्शन के ज़रिए खून में शामिल करना। मैं दवाई ले आया। यह दवाई उसी लेबॉर्ट्री में भेजनी थी जहाँ मकतूल के जिगर और गुर्दों के टुकड़े हो गए थे। मेरे आदमी जो देहाती लिबास में इधर उधर बिखरे और छुपे हुए थे, मुझे जाता देखकर मेरे पीछे आए। मैंने उनमें से 2 आदमियों को ये काम सौंपा कि वो सन्यासियों के डेरे से दूर रहें और नज़र रखें, अगर ये लोग कहीं चले जाएं तो उनका पीछा करें। मैंने थाने में जाकर शीशी अस्पताल के मुलाजिम को दिखाई। वो हवालात में बंद था। उसने कहा कि वो दवाई नहीं, ये लाल रंग की है और वो पानी के रंग की थी, ज़रा सफ़ेदी माइल थी। मैं चकराया और सोचने लगा कि अब क्या करूं। सन्यासी ये ना कह दे कि उसने मेरे नौकर को यही दवाई दी थी। मैंने बहुत सोचा और एक बार फिर सन्यासी के डेरे को चल पड़ा। अब भी मेरा अमला साथ था। वो मुझे देखकर कुछ हैरान हुआ। मैंने इल्तजा के लहजे में उसे कहा कि मेरे नौकर ने कहा है कि आपने उसे जो दवाई दी है वो पानी की तरह थी, उसका रंग सुर्ख नहीं था। मुझे वही दवाई दें, क्योंकि मैं अपने नौकर पर उसका असर देख चुका हूँ। इतने बड़े आदमी होकर अपने नौकर पर एतबार करते हो? उसने गुस्से से कहा। हमने उसे यही दवाई दी थी। महाराज ने शायद अपने हाथ से नहीं दी थी। मैंने कहा, हाँ तुम ठीक कहते हो। उसने कहा, हमने बालके से कहा था कि उसे दवाई डाल दो। उसने किसी का नाम पुकारा तो 13-14 साल की उम्र का एक लड़का अंदर आया। उसने लड़के से पूछा, परसों एक आदमी यहाँ आया था, हमने तुझे कहा था कि उस शीशी में से 6-7 कतरे दवाई उसे डाल दो। उसने लाल दवाई वाली बड़ी शीशी उसे दिखाकर कहा, तूने इसी में से उसे दवाई दी थी ना? हमारी तवज्जो सांप की तरफ हो गई थी जो टोकरी से निकल गया था। मैंने लड़के को देखा, वो सोच में पड़ गया था। सन्यासी की डांट पर उसने खौफजदा लहजे में कहा, आपने महाराज उस शीशी की तरफ इशारा किया था। उसने एक और शीशी उठाकर सन्यासी को दिखाते हुए कहा, मैंने इसमें से उसे 6-7 कतरे डाल दिए थे। सन्यासी बॉम्ब की तरह फटा। इसमें से? ओए मूर्ख, फिर सोच, तूने इसमें से कतरे डाल दिए थे? हाँ महाराज, लड़के ने कहा, इसी में से कतरे डाल दिए थे।
सन्यासी का रंग काला था, ये रंग जरद हो गया। उसने मेरी तरफ फटी फटी नजरों से देखा और कुछ देर देखता ही रहा। मैं खामोश रहा और जान गया कि मकतूल को गलत दवाई दी गई थी। मैंने वो शीशी उठा ली जो बाल्के ने उसे दिखाई थी। इसे रख दो, उसने झपटा मारकर कहा। मैंने हाथ अपनी तरफ कर लिया। उसने कहा कि ये शीशी मुझे दे दो, इसमें सांपों का जहर है। मैं उठा और खेमे से बाहर आकर 2 उंगलियां मुंह में डालकर विसल बजाई। चारों कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल दौड़े आए। 2 कांस्टेबलों ने कुर्तों के नीचे हथकड़ियां कमर के गिर्द लपेट रखी थी। सन्यासी बाहर आ गया। मैंने कांस्टेबलों से कहा कि उसे हथकड़ी लगा लो और सबको थाने ले चलो। तमाम राह सन्यासी मेरी मिन्नतें करता और बोलता रहा। थाने में बिठाकर उसे कहा कि अब अपनी कहानी सुनाओ। उसने मुझसे पूछा, आपके नौकर का क्या हाल है? आप कहते थे कि उस दवाई ने उसे बहुत ताकत दी है। इसका मतलब ये है कि उसे शीशी में से दवाई नहीं दी गई, वरना वो मर जाता। वो मर चुका है, मैंने कहा, और उसकी लाश जलाई जा चुकी है। उसकी मौत लाजमी थी, उसने कहा। उसने बताया कि मकतूल उसके पास गया और किस तरह उसे ताकत की दवाई मांगी। सन्यासी ने 100 रुपये कीमत बताई। 45 रुपये पर सौदा तय हो गया। मकतूल ने रकम सन्यासी को दे दी। ऐन उसी वक्त सन्यासी के पीछे रखी हुई एक टोकरी में से सांप निकल आया। ढकना ढीला था। सन्यासी ने अपने बालके से कहा कि उस शीशी में से मकतूल को 5-6 कतरे दवाई डाल दे। सन्यासी ने छोटी सी एक शीशी निकाल रखी थी। बालके ने इशारा गलत समझा और उस शीशी में से 5-6 कतरे डाल दिए, जिसमें सांपों से निकाला हुआ जहर था। ये 7 सांपों का जहर है, सन्यासी ने अपने बयान में कहा। हम सांप भी पकड़ते हैं, उसका जहर निकाल कर दवाइयों में इस्तेमाल करते हैं। ये मेरी गलती है कि मैंने ये शीशी दवाइयों वाली शीशी के साथ रख दी थी। उसके बालके ने बयान दिया कि उसे मालूम नहीं था कि उस शीशी में जहर है। सन्यासी का ध्यान टोकरी से निकले हुए सांप की तरफ था। उसने उसी दौरान शीशों की तरफ इशारा करके बालके से कहा था कि मकतूल को उसके चंद कतरे डाल दो। बालके ने बताया कि सन्यासी का हाथ उसी शीशी के करीब था। उसने उसी में से चंद कतरे मकतूल को दे दिए। मकतूल कीमत अदा कर चुका था। वो 7 सांपों का जहर उठाए अस्पताल की तरफ उठ दौड़ा। वो अपने दोस्त से उस दवाई का इंजेक्शन उसी रोज लेना चाहता था ताकि शाम तक उसमें भैंसे और गैंडे जैसी ताकत आ जाए। मैंने सन्यासी और उसके बालके को भी हवालात में बंद कर दिया और सांपों के जहर वाली शीशी अपने ASI के हाथ 100 मील दूर उन्हीं माहिरीन के पास भेज दी जिनके पास मकतूल के जिगर और गुर्दों के टुकड़े मुआयने और रिपोर्ट के लिए गए थे। वहाँ से 3 रोज बाद दोनों रिपोर्टें इकट्ठी आई। लिखा था, मकतूल को जहर मौत से अंदाजन 2 या 3 घंटे पहले दिया गया था और ये जहर सांप का था। यह वारदात 302 कत्ल की ना रही, 304 इतफाकिया या हादसाती कत्ल बन गया। मुकदमा टेक्निकल बन गया। अदालत में सरकारी वकीलों सफाई के वकीलों के दरमियान कानूनी नुकात पर खूब मार्का हुआ। आखिर जहर देने वाले सन्यासी और इंजेक्शन लगाने वाले कंपाउंडर को 4-4 साल सजाए कैद बमशक्कत दी गई। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ ये केस भी आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर प्लीज़ हरगिज़ मत भूलिएगा। अब मुझे इजाज़त दीजिए ऐसी ही किसी अच्छी सी कहानी तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।